فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة المائدة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تحرموا طيبات ما احل الله لكم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي انتم به مؤمنون لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الايمان فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة ومن لم يجد فصيام ثلاثة أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوه والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاه فهل انتم منتهون واطيعوا الله واطيعوا الرسول واحذروا فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ لَيْسَ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ جُنَاحٌ فِيمَا طَعِمُوا إِذَا اتَّقَوْا وَآمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ثُمَّ اتَّقَوْا وَآمَنُوا ثُمَّ اتَّقَوْا وَأَحْسَنُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين يا ايها الذين امنوا لا تحرموا طيبات ما احل الله لكم اي ایمان والو يا اي ایمان کے دعوے دارو جیسا کہ بارہا میں نے کہا ہے یہ یا ایو الذین آمنوا کا جو صیغہ خطاب کا ہے یہ مسلمانوں کے لیے عام ہے مومنین صادقین کے لیے بھی منافقین کے لیے بھی یہ دیکھنا ہوتا ہے سیاق و سباق سے کہ یہاں خطاب کس سے ہو رہا ہے ظاہر بات ہے یہاں منافقین سے خطاب نہیں ہے مسلمانوں سے خطاب ہے یا ایو الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم مت حرام ٹھہرا لو ان پاکیزہ چیزوں کو جنہیں اللہ نے تمہارے لیے حلال کیا ولا تعددوا اور حد سے مت بڑھو
ان اللہ لا يحب المعتدین، یقیناً اللہ تعالی حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا. وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا، اور کھاؤ ان چیزوں میں سے جو اللہ نے تمہیں دی ہیں، حلال اور طیب پاکیزہ. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ، اور اس اللہ کا تقوی اختیار کیے رکھو جس پر تم ایمان کے مدعی ہو یا جس پر تم ایمان رکھتے ہو. ان آیات مبارکہ میں یہ جو کہا جا رہا ہے کہ اللہ کی حلال چیزوں کو حرام نہ ٹھہرالو، اس میں روح سخن کس طرف ہے؟ یہ دنیا کی تاریخ میں آپ کو ملے گی ایک بات مشترک، تاریخ مذاہب یا تاریخ ادیان میں، کہ اکثر جگہ پر دینداری اور تقویٰ اور زہد کا تقاضا یہ سمجھا جاتا ہے کہ دنیا میں جو لذیذ چیزیں ہیں، جو پسندیدہ چیزیں ہیں، ذائقے والی چیزیں ہیں، یا یہ کہ اچھا لباس ہے، یہ زہد اور تقویٰ کے منافی ہیں. لہذا وہ لوگ کہ جو چاہتے ہیں تقرب اللہ اور اللہ کا قرب حاصل کرنا، روحانی ترقی اور ترفع حاصل کرنا، انہیں ان سے کنارہ کشی کرنی لازم ہے. اسی طریقے سے ظاہر بات ہے کہ نفس کو جو چیزیں لذیذ معلوم ہوتی ہیں ان میں ایک جنسی معاملہ بھی ہے، لہذا اس قسم کے جو فکر ہے اس میں یہ بات بھی واضح طور پر سامنے آ گئی کہ شادی کرنا اور گھر گرستی کرنا یہ بھی غلط ہے، اس لیے کہ اس میں تو بلکہ اضافی طور پر یہ بات موجود ہے، عقلاً موجود ہے. پہلی بات میں تو صرف یہ ہے کہ آپ کا اپنا فیصلہ ہے، اور کوئی چیز جو ہے اگر آپ نے لذیذ دنیاوی شے جو ترک کر دی ہے تو اس کا کوئی اور نقصان کسی کو اور کو نہیں پہنچے گا. لیکن یہ دوسرا معاملہ تو اس درجے خطرناک ہے کہ اگر آپ شادی بیاہ نہیں کرتے ہیں تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ آپ کے اندر جو جذبہ ہے، جذبہ شہوت ہے، وہ تو بہت قوی ہے. میں نے بارہا کہا درس کے دوران کہ میں تسلیم کرتا ہوں کہ فرائیڈ اس اعتبار سے بہت بڑا ماہر نفسیات ہے کہ اس نے اس جذبے کو پن پوائنٹ کیا ہے، اگرچہ اس نے اس میں مبالغہ کیا، ہمارے نزدیک وہ حد سے بڑھ گیا ہے. اس کے نزدیک سب سے بڑا موٹیو جو ہے انسان میں وہ سیکس کا ہے، وہ جنسی جذبہ، یہ بات غلط ہے. لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ بہت پوٹنٹ موٹیو ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ بات بالکل اس نے صحیح سمجھی. تو یہ پوٹنٹ موٹیو جو ہے اگر آپ اس کے اوپر صحیح راستہ بند کر دیں گے تو وہ غلط راستے کی طرف مڑ جائے گا. جیسے کہ دریا کا بہاؤ ہے، آپ نے اس کے آگے رکاوٹ ڈال دی ہے، پانی کو راستہ نہیں مل رہا ہے، وہ اپنا ادھر یا ادھر راستہ نکال لے گا، اسے تو جانا ہے، راستہ تو اس نے نکال لینا ہے. یہ چیز جو ہے مذاہب کی دنیا میں عام ہے، اور اس چیز کا رجحان بعض صحابہ کرام کے اندر بھی پایا گیا. ظاہر بات ہے کہ وہ جو چیزیں انسانی خلقت میں یا سرشت کے اندر ہیں موجود، ان میں تو صحابہ کرام کے اندر بھی وہ چیزیں موجود تھیں، یہ بات ان کے سامنے بھی آئی. اور یہ شادی بیاہ کے معاملے میں کہہ رہا تھا کہ وہ عقلاً بھی یہ بات جو ہے اس میں اضافی طور پر ہے کہ آپ اگر ان جھمیلوں میں پڑ جائیں گے تو ظاہر بات ہے کہ بیوی بچوں کی خبر گیری کرنی ہے، ان کے لیے معاش کا انتظام کرنا ہے، دن بھر کی وہ بھاگ دوڑ ہے، تو اس میں واقعی شک نہیں ہے کہ پھر اللہ سے لو لگانے کا وہ حق ادا نہیں ہو سکتا کہ جو آدمی مجرد ہو تو ادا کر سکتا ہے. تو یہ بات عقلی طور پر جو ہے وہ درست ہے. بہرحال لیکن اس کو شریعت کے اندر حرام کیا گیا، لا رحمانیت فی الاسلام، اور خاص طور پر اسی لیے آپ نے نکاح کے خطبے میں وہ حدیث ہمیشہ سنی ہوگی، اور نکاح من سنتی، نکاح جو ہے میری سنت ہے، میرا طریقہ ہے. اور اس میں جیسا کہ میں عرض کر رہا تھا کہ بعض صحابہ میں بھی یہ رجحان تھا تکشف کا، اور یوں سمجھئے کہ نیکی کا یہ جذبہ جو ہے یہ حد اعتدال سے تجاوز کر رہا تھا. حضرت عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہما ایک ایسے صحابی ہیں، ایک اعتبار سے بڑا کنٹراسٹ ہے. ان کے والد عمرو بن العاص جو ہے رضی اللہ تعالی عنہ، وہ بڑے سیاستدان تھے، مرد میدان تھے، اور وہ واقعہ یہ ہے کہ ان اجتماعی معاملات کے اندر بڑا فیصلہ کل کردار ادا کرنے والی شخصیت تھے. ان کے برعکس بیٹا جو ہے وہ نہایت زاہد و عابد اور دنیا سے کوئی سروکار نہ رکھنے والا، ان پر غلبہ تھا بہت زیادہ اسی مذہبی جذبے کا. ان کے بارے میں حضور کو خبر دی گئی کہ وہ تو ساری ساری رات نماز پڑھتے ہیں اور ہر روز روزہ رکھتے ہیں، انہیں اپنے اہل خانہ سے کوئی سروکار ہے ہی نہیں، بیوی سے کوئی تعلق ہی نہیں. تو حضور نے طلب فرمایا، اور یوں سمجھیے کہ ایک طرح کی ڈانٹ پلائی
Ya Abdullah, awalam ukhbar annaka tasumu dahr wa taqumu al-lail. Mujhe ye khabar nahi pahunchayi gayi, yani ye ek sawaliya andaaz mein, awalam ukhbar ukhbar, mujhe ye khabar nahi di gayi, yani di gayi hai ki tum to sari raat namaz padhte ho, har roz roza rakhte ho. Ab kya karte hain huzur ke samne jo hai wo koi baat banani, koi jo hai se khud saazi, jhoot ka to sawal nahi, se khud saazi bhi ho nahi ho sakti thi. تو عرض کیا بھلا یا رسول اللہ, ایسا تو ہے. فرمایا لا تفعل, ہرگز ایسا مت کرو. فَإِنَّ لِنَفْسِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِزَوْرِكَ عَلَيْكَ حَقًّا. تمہارے نفس کا بھی تم پر حق ہے, اور تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق ہے, اور تمہارے ملنے والوں کا بھی تم پر حق ہے جو تم سے ملاقات کے لیے آئے. اس حوالے سے یہ جو یہ رویہ ہے تمہارا, یہ دوست نہیں ہے. اسی طرح کا معاملہ ہوا, تین صحابہ نے آپس میں کچھ گفتگو کر کے معلوم کرنا چاہا ازواج مطہرات سے کہ حضور مہینے میں کتنے روزے رکھتے ہیں نفلی, اور رات کو کتنی دیر نماز پڑھتے ہیں. تو ازواج مطہرات نے بات صاف کر دی, حضور کی زندگی کھلی کتاب تھی, اس میں کوئی چھپانے والی بات تھی نہیں, تو انہوں نے بتا دیا. اس عبادت کو انہوں نے کم سمجھا, لیکن اب ظاہر بات ہے کہ حضور کا معاملہ تھا, ان کے بارے میں تو یہ کہہ کر اپنے دل کو مطمئن کر لیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو معصوم ہیں, گناہ کا صدور ہو ہی نہیں سکتا. تو ان کے لیے تو اتنی عبادت جو ہے, جتنی دیر آپ نماز پڑھتے ہیں رات کو تہجد کی, یا جتنے روزے آپ مہینے میں رکھتے ہیں, ان کے لیے تو کفایت کرتے ہیں, ہمارے لیے کافی نہیں ہے. ہم تو گناہ گار لوگ ہیں, ہم تو ہر طرح کے فتنوں کی زد میں ہر وقت ہیں. لہذا ایک شخص نے طے کیا میں روزانہ رکھوں گا, کبھی داغا نہیں کروں. دوسرے نے کہا کہ میں پوری رات نماز میں کھڑا رہوں گا. تیسرے نے کہا میں کوئی شادی بیاہ نہیں کروں گا. حضور کو اطلاع ہوئے, تینوں کو طلب فرمایا, اور آپ نے فرمایا یہاں بھی زجر کا انداز ہے, ڈانٹ کا انداز ہے, کیا تم لوگوں نے یہ کہا ہے؟ انہوں نے کہا جی ہاں یہ کہا تو ہے ہم نے. فرمایا یہ قطعاً غلط ہے, من رغب عن سنتی فلیسا منی. دیکھو میرا طریقہ کیا ہے, میں رات کو سوتا بھی ہوں, آرام کرتا ہوں, میں اپنے نفس کو جسم کو اس کا حق ادا کرتا ہوں. ہاں نماز بھی پڑھتا ہوں, جاگتا بھی ہوں, تہجد بھی پڑھتا ہوں, روزے نفلی رکھتا بھی ہوں, نہیں بھی رکھتا ہوں. تو جس نے میری, اور میں نے شادیاں کی ہیں, متعدد شادیاں کی ہیں, تو جس کو میری سنت پسند نہیں ہوگی اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہو. یہ ہے وہ چیز جس کی کہ نفی یہاں پر کی جا رہی ہے. اس سے پہلے مکی صورتوں میں سورہ اعراف میں بھی آیت آ چکی ہے, قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج لعبادہ وطیبات من الرزق ہی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا خالصتاً یوم القیامہ. وہاں چونکہ عرب میں یہ رواج تھا, جیسے سادھو ہوتے ننگ دھڑنگ, یا چھوٹی سی کوئی لنگوٹی مانگ لی بس, باقی ننگے لباس جو ہے گویا کہ تکلف تھا. بلکہ ان کے ہاں تو ایسا بھی تھا کہ بالکل مادرزاد برہنہ ہو کر طواف کرنا خانہ کعبہ کا, یہ بہت افضل تھا کہ انسان جو ہے یہ اضافی جو تکلفات انسان نے اپنے اوپر لاد لیے ہیں. بچہ پیدا ہوتا ہے تو توریاں ہوتا ہے, ننگا ہوتا ہے, اس کا کوئی لباس تو نہیں ہوتا. یہ انسان نے خام خواہ اپنے اوپر تکلفات جو ہے اوڑھ لیے ہیں, تو جب اللہ کے گھر کا طواف کیا جائے تو بالکل اسی شکل میں کیا جائے جس شکل میں اس نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے. تو اس کی پھر شدت کے ساتھ نفی کی گئی. اے نبی ان سے کہیے, اور یہ کہ جسم کے اوپر جو ہے وہ ریت ملی ہوئی ہے, وہ راکھ ملی ہوئی ہے, من حرم زینت اللہ التی اخرج لعباده, ان سے پوچھئے کس نے حرام کی ہے وہ چیزیں جو اللہ نے اپنے بندوں کے لیے زینت کے لیے نکالی. یہ لباس زینت ہے, آپ پہنے ان کو, اس میں یہ کہ اچھا لباس پہننے کی توفیق اللہ دیتا ہے تو اچھا پہنیے. غریب آدمی ہے تو جیسا بھی اسے لباس میسر ہے ویسا پہنے گا, لیکن خامخواہ ایک امیر آدمی بھی اپنے آپ کو ظاہر کرے غربا کے اندر شامل کر کے, اور ایسا میلا کچیلا لباس اور جو ہے پھٹا پرانا لباس پہنتا رہے, تو یہ تو پسندیدہ چیز نہیں ہے. بلکہ فرمایا گیا کہ اللہ چاہتا ہے کہ جو نعمتیں اس نے تمہیں دی ہیں ان کا ظہور تم پر ہو, ان کو چھپاؤ نہیں, ان کو ظاہر کرو. یا اما بنعمت ربک فحدث, کے اندر اس کے تقاضے میں یہ بھی شامل ہے. پھر طیبات من الرزق, اور اللہ نے جو پاکیزہ چیزیں رزق کی اتاری ہیں انہیں کس نے حرام کیا ہے؟ ہی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا خالصتاً یوم القیامہ. یہ ساری چیزیں تو اہل ایمان ہی کے لیے اللہ نے پیدا کی ہیں, اس دنیا کی زندگی میں بھی, اور قیامت کے دن تو یہ خالصتاً اہل ایمان کے لیے ہو جائیں گے. دنیا میں تو پھر بھی
وہ فرمایا ہے کہ وہ کلن نمد ہا اولائے و ہا اولائے، ہم ہر ایک کو جو کافر ہو یا مومن ہو مسلم ہو ہم کو دنیا کا سادو سامان تو دیتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ آخرت میں یہ تمام نعمتیں صرف اہل ایمان کے لیے رہ جائیں۔ اس میں ایک واقعہ اور نوٹ کر لیجئے کہ اس میں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بڑی شخصیت بحث قسم نہیں کھاتا، مطلب یہ کہ وہ کوئی حرام نہیں قرار دیتا کسی چیز کو، لیکن کسی سبب سے استعمال کرنے کی قسم کھا لیتا ہے کہ میں استعمال نہیں کروں گا۔ اگر یہ کام کسی نبی نے کیا ہو تو اس میں بہت بڑا فتنہ ہو جاتا ہے کہ امت کہیں یہ سمجھے کہ واقعتاً یہ حرام ہی تو نہیں، اگر ہمارے رسول اور ہمارے ربی نے اس کے نبی نے اس کا استعمال ترک کر دیا تھا تو شاید حرام ہے۔ یہی مغالطہ لگا یہود کو اونٹ کے گوشت کے بارے میں، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو نقرس یعنی گاؤٹ اس کی تکلیف تھی، جوڑوں کا جو درد ہوتا ہے، اور اس میں اس وقت کے لوگوں کو بھی معلوم تھا کہ یہ بڑا گوشت جو ہے یہ نقصان دہ ہوتا ہے، یہ اس بیماری کو ایگریویٹ کرتا ہے، بڑھاتا ہے، تو وہ اونٹ کا گوشت نہیں کھاتے تھے۔ اب اسے سمجھا یہودیوں نے کہ اونٹ کا گوشت حرام ہے، اور حضور پر اور مسلمانوں پر اعتراض کیا کہ تم لوگ اونٹ کا گوشت کھاتے ہو حالانکہ یہ تو شریعت موسوی میں حرام ہے۔ اس پر قرآن مجید میں وہ آیت آئی ہے کہ قل فاتو تورات لاؤ، تورات پڑھو دکھاؤ کہاں اس کو حرام لکھا گیا۔ یہ تو یعقوب نے حرم علی نفسہ اپنے اوپر اس کو حرام ٹھہرا لیا تھا، حرام کا لفظ وہاں آیا ہے معنی میں کہ نہیں استعمال کرنا۔ یہی معاملہ سورہ تحریم کی پہلی آیت میں آیا ہے، یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک، اے نبی آپ کیوں اپنے اوپر حرام ٹھہرائے وہ چیز جو اللہ نے اس کا آپ کے لیے حلال کی ہے۔ ایک خاص قسم کا شہد تھا جو حضور کی ازواج میں سے کسی ایک کے پاس ہدیۃً کہیں سے آ گیا۔ جب حضور شام کا وقت جو آپ کا تھا عصر سے مغرب کے مابین آپ ایک راؤنڈ لیا کرتے تھے، تمام ازواج مطہرات کے پاس جاتے تھے تھوڑی تھوڑی دیر 5-7 منٹ سب کے ساتھ مل کر، پھر مغرب کی نماز ادا کرتے تھے، تو ان کے پاس گئے، انہوں نے شہد پیش کر دیا تو آپ کو اس کے نوش فرمانے میں ذرا معمول سے زیادہ وقت لگ گیا۔ اب چہرے میں گوئیاں ہو گئیں ازواج کے مابین، یہ کیا بات ہوئی ہے، آج ان کے ہم وقت جو ہے زیادہ لگا ہے۔ بہرحال وہ جو بھی کچھ تھی حضور کی ازواج تھی، اور اس میں لیکن یہ کہ بہرحال سوکناپا ایک ایسی چیز ہے کہ اس کے اندر کوئی غیرت کا معاملہ آ جاتا ہے۔ تو وہ اب گئے جب تو کہا کہ اچھا اب دوسری جگہ گئے، دوسری جن کے درمیان یہ بات ہوئی تھی کہ یہ بات کیا ہو رہی ہے، تو حضور کے کہا انہوں نے آپ کے منہ میں سے مسخر کی بو آ رہی ہے۔ حضور سمجھ گئے جو میں وہ خاص صحت کے اندر کوئی ہیک ہوتی تھی کہ یہ اصل میں مجھے متنبہ کیا جا رہا ہے کہ یہ آپ جو ہے اپنی زوجہ محترمہ کہ ہاں یہ شہد کھا رہے، آپ نے قسم کھا لی آئندہ نہیں کھاؤں۔ تو اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے گرفت ہو گئی، لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک، کیوں آپ حرام ٹھہرا رہے ہیں اپنے لیے جو چیز اللہ نے آپ کے لیے حلال ٹھہرائی، آپ اپنی بیویوں کی رضا جوئی میں اللہ کی حلال شے کو حرام کر رہے ہیں اپنے اوپر۔ تو یہ بات ہے جو یہاں کہی گئی ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم۔ میں دیکھ رہا تھا حضرت شیخ الہند نے یا مولانا شبیر عثمانی نے یہاں طیبات کے لفظ میں اس جگہ پر لذیذ کا ترجمہ کیا، یعنی اگر دنیا کی لذتیں بھی ہیں اور وہ ظاہر بات ہے کہ انسان کو مرغوب ہوتی ہیں، تو اگر حلال ذریعے سے وہ چیز لذیذ شے مل رہی ہے اور اس کے لیے کوئی شریعت کا حکم نہیں توڑا ہے، کوئی خلاف ورزی نہیں کی ہے، تو کون روکتا ہے اس سے؟ ہاں ایک معاملہ البتہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ اقامت دین کی جد و جہد میں کوئی شخص لگ جائے، اب ظاہر بات ہے اسے وقت اپنا لگانا ہے اس جد و جہد میں، دعوت و تبلیغ میں اور بھی جو بھی تحریکی معاملات ہیں، اب اس میں یقیناً پھر اسے اپنا معاش کا معاملہ جو ہے کم کرنا پڑے گا، اس لیے کہ وقت جو ہے وہ تو اتنا ہی ہے، وقت کو آپ کتنا کھینچیں گے، اس میں سے ایک بڑا حصہ آپ نے نکال دیا ہے دین کی خدمت کے لیے، تو اب اپنے لیے اور اپنے اہل و عیال کے لیے کسب معاش کے لیے وقت کم ہوتا چلا جائے گا، بلکہ جیسے جیسے وہ تحریک آگے بڑھے گی اور تصادم کے مراحل آئیں گے تو ظاہر بات ہے کہ اس وقت تو آپ کو پیٹ پر پتھر باندھنے پڑ جائیں گے۔ یہ بالکل دوسری شے ہے، اس کا اس سے معاملہ نہیں ہے، روحانی طرفوں کے لیے یہ جو رہبانیت کا نظام ہے اس کی بنا پر لذیذ چیزوں کو اچھی چیزوں کو اپنے اوپر حرام ٹھہرا لینا، یہ چیز جو ہے شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے، لا رہبانیت فی الاسلام۔ لیکن اس جد و جہد کے اندر تو ظاہر بات ہے وہ وقت بھی آیا ہے کہ 3-3 وقت سے جو ہے فاقے تھے غزوہ احزاب میں، 3 دن سے یا 3 وقت سے، اور یہ کہ لوگوں نے صحابہ نے اپنے پیٹوں پر پتھر باندھے ہوئے تھے کس کر اپنی چادروں کے ساتھ،
تاکہ کمر دوہری نہ ہو جائے. اور یہ جب حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یہ حالت ہو گئی ہے ہماری فاقوں سے, تو حضور نے اپنا کرتا اٹھا کر دکھایا, وہاں دو پتھر بندے ہوئے تھے. یہ بالکل دوسری چیز ہے. ایک ہے رہبانیت کے نقطہ نظر سے ترک لذائذ, ایک ہے اقامت دین کی جد و جہد کی مجبوریوں اور مشغولیتوں کی وجہ سے دنیا کے اندر جو چیزیں اچھی ہیں اور جو مباح ہیں, حلال ہیں, حرام تو نہیں ہیں, ان کا دائرہ انسان پر تنگ ہوتا چلا جائے, یہ بالکل دوسری بات ہے. ان دونوں کے اندر خلط مبحث نہیں ہونا چاہیے. ولا تعتدوا, اور حد سے مت بڑھو. حد سے بڑھنا یہ بھی ہے کہ اللہ کے حلال شے کو آپ نے حرام کر دیا, آپ کون ہوتے ہیں؟ تحریم اور تحلیل تو اللہ کا اختیار ہے, گویا کہ آپ اللہ کے اختیارات کے اندر اپنے آپ کو شامل کر رہے ہیں. پھر یہ بھی ہے کہ حلال چیزوں کے استعمال میں بھی ایک ہے کہ اعتدال جو ہے وہ پیش نظر رہنا چاہیے. والقصد فی الفقر والغنا, چاہے تنگ دستی ہو اور چاہے ہاتھ فراخ ہو اور کافی انسان کے پاس سہولت موجود ہو, پھر بھی درمیانی روش اختیار کرے. یہ جو ہے ایک حد کے اندر رہنا. چنانچہ یہی مضمون دوسری جگہوں پر آتا ہے کہ کلو وشربو ولا تسرفو, کھاؤ پیو ٹھیک ہے لیکن اسراف مت کرو, حد سے نہ بڑھو. ایک سالن روٹی کافی ہے اور تم کئی کئی ڈشز جو ہے وہ بنا رہے ہو, کئی کئی جو ہے وہ کورسز کے ڈنرز جو ہے کھائے جا رہے ہیں, تو یہ چیزیں جو اسراف کے اندر شامل ہیں. کپڑے کے ایک دو جوڑے ہیں وہ کافی کفایت کر جائیں گے, لیکن یہ ہے کہ پورے پورے وارڈ روب بھرے ہوئے ہو کپڑوں کے ساتھ, تو یہ چیز اسراف بھی شامل ہے. حرام تو نہیں ہے لیکن اسراف بھی ہے. ولا تعتدوا ان اللہ لا يحب المعتدين, اللہ تعالیٰ کو ہرگز پسند نہیں ہے حد سے بڑھنے والے. وَقُلُوا بِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا, اور کھاؤ اس میں سے جو اللہ نے تمہارے رزق دیا ہے تمہیں, حلال اور طیب. حلال تو وہ چیز کہ جس کی حرمت ثابت نہ, وہ حلال ہے, مباح ہے. اور طیب یہ ہے کہ پاکیزہ ہو. مطلب یہ کہ ایک شے اصلاً تو حلال ہے لیکن فرض کیجئے بس گئی ہے, وہ گل سڑ گئی ہے, اب وہ طیب نہیں رہی ہے, ویسے وہ حرام تو نہیں ہے. لہذا یہاں پر ترجمہ کیا پاکیزہ, لفظ ایک ہی ہے لیکن ترجموں کے اندر فرق کیا ہے وہاں پر ایمفیسائز کرنے کے لیے کہ دنیاوی لذتیں بھی حرام نہیں ہیں, البتہ یہ کہ وہ حلال کے دائرے کے اندر ہوں اور وہ واقعتاً آپ کے پاس اس کے لیے گنجائش موجود ہو, اللہ کا حق یعنی اقامت دین کی جد و جہد کے جو تقاضے ہیں ان کو پورا کرتے ہوئے. یہاں پر حلالاً طیبہ, حلال بھی ہو اور پاکیزہ بھی ہو. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ, اور اس اللہ کا تقوی اختیار کیے رکھو جس کا کہ تم جس پر تم ایمان رکھتے ہو یا جس پر تم ایمان کے دعوے دار ہو. لَا يُؤَاخِذُكُمُ اللَّهُ بِاللَّغْوِ فِي أَيْمَانِكُمْ, اب رب کلام دیکھ لیجئے, کسی نے کسی حلال چیز کے کھانے پر قسم کھا لی, اب یہاں یہ طے ہو رہا ہے کہ تم حرکت مت کرو, اب وہ کیا کرے, قسم توڑے. اور قسم توڑنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کفارہ اس کا جو ہے وہ طے کر دیا ہے. چنانچہ وہاں بھی سورۃ تحریم میں فرمایا گیا قد فرض اللہ لکم تحلت ایمانکم, اللہ نے معین کر دیا ہے تمہارے لیے اپنی قسموں کو کھولنے کا راستہ. اگر قسم جو ہے آپ نے کھا لی ہے, اب آپ اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں, توڑنا چاہتے ہیں, یا جیسے یہ حکم آ گیا ہے اس میں متنبع ہو کر اب آپ اس کو ختم قسم کو توڑنا چاہتے ہیں, تو پھر اس کے لیے کفارہ ہے. اس کے ضمن میں پہلا حکم جو ہے وہ سورہ بقرہ کے اندر آ چکا تھا, چنانچہ وہاں پر فرمایا گیا تھا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تجعلوا اللہ عرضۃ لأیمانکم ان تبروا وتتقوا وتصلحوا بین الناس فاللہ سمیع علیم. اے اہل ایمان, اللہ تعالیٰ کے نام کو نشانہ نہ بنا لو اپنی قسموں کے لیے, واللہ باللہ اللہ کی قسم اللہ کی قسم, اور خاص طور پر اس چیز سے رک جانے کے لیے قسم کھا لینی کہ تم نیکی کا کام کرو, کوئی بھلائی کا کام کرو, یا تقوی کی روش اختیار کرو, یا لوگوں کے مابین اصلاح کرانے کا معاملہ ہے. مثلا آپ نے کوشش کی ہے دو فریقوں کے مابین اصلاح بین ذات البین کی, لیکن آپ کی سر توڑ کوشش کے باوجود جو ہے وہ بات نہیں بن رہی, آپ قسم, اچھا اب انشاءاللہ خدا کی قسم اب آئندہ میں اس میں دخل نہیں دوں گا. بھائی مت کیجیے ایسا, کیا پتا ہے کہ آگے آپ کی کوئی کوشش برابر ہو جائے, کیوں قسم کھا رہے ہیں؟ اور خاص طور پر ایک نیک کام سے رکنے کے لیے اللہ کا نام استعمال کرنا ہے. لا تجعلوا اللہ عرضۃ لأیمانکم ان تبروا وتتقوا وتصلحوا بین الناس واللہ سمیع علیم. لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم, اللہ تعالیٰ تم سے مواخذہ نہیں کرے گا وہ لغو قسمیں جو تم کھاتے رہتے ہو. یہ عرب کی تہذیب کا جز ہے ہمیشہ سے اور آج بھی ہے.
وہاں تو جملہ شروع ہوتا ہے واللہ باللہ واللہ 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 باللہ, اس کے بغیر کوئی کلام شروع ہی نہیں ہوتا. یہ لغو ہے, اس میں کوئی قسم کھانا مقصود نہیں ہوتا, نیت نہیں ہوتی, بلکہ یہ ان کا اسلوب گفتگو ہے یا انداز کلام ہے. تو اس پر تو اللہ تعالیٰ جو ہے کوئی مواخذہ نہیں کرے گا, لیکن یہ ولاکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم, لیکن جو تم دلی ارادے کے ساتھ قسم کھاؤ اس پر اللہ تعالیٰ کی پکڑ ہوگی, مواخذہ کرے گا اللہ. اگر اسے تم نے توڑ دیا تو اللہ کے ہاں مواخذہ ہو جائے گا. تو وہاں تو بات اسی پر ختم کر دی گئی تھی, صرف تنبیہ وارننگ, تاکہ یہ کہ اپنی جو ہے اپنی قسموں کی حفاظت کیا کرو. لیکن یہاں اب راستہ کھولا جا رہا ہے تاکہ اس کو قسم کو توڑنے کے لیے جو راستہ ہے وہ بھی لوگوں پر واضح ہو جائے. لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان. عقد گرا لگا دینا, یعنی پختگی کے ساتھ. عقدہ کہتے ہیں گرا کو, تو عقد جو باہمی معاہدہ ہوتا ہے, تو عقد جو ہے عقد نکاح ہے, ایک عورت ایک مرد کے درمیان وہ بھی ایک معاہدہ ہے. عقد جو ہے سعودی عرب وغیرہ میں یہ جو سال بہ سال ان کا ایک کانٹریکٹ ہوتا ہے سروس کا, ہر سال رینیو کرواتے ہیں, تو وہ بھی عقد کہلاتا ہے. تو اس کے سلسلے میں بہت سے لطائف بھی ہمارے یہاں وجود میں آئے ہیں کہ کسی شخص کے پاس جو وہاں سے آیا ہوا تھا اس کے پاس آ گیا فارم کہ یہ عقد جو ہے آپ کی رینیو کرنے کے لیے کانٹریکٹ کو, یہ اس فارم کو آپ دستخط کیجئے. وہ بیوی کے ہاتھ میں پڑ گیا, اس نے کہا یہ عقد تم کر رہے ہو وہاں پر, کوئی شادی نکاح کر رہے ہو. تو بہرحال وہ عقد کے معنی جو ہے وہ عام ہے قرآن مجید میں, چنانچہ سورہ مائدہ تو شروع ہوئی ہے, یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود. اہل ایمان جو بھی عقد ہو جایا کرے, جو کانٹریکٹ ہو, جو بھی معاہدہ ہو, اس کو پورا کیا کرو. فَكَفَّارَتُهُ اِطْعَامُ عَشَرَةِ مَسَاكِينَ مِنْ أَوْسَطِ مَا تُطْعِمُونَ أَهْلِيكُمْ. تو اس کا کفارہ یہ ہے کہ تم کھانا کھلاؤ دس مسکینوں کو اس اوسط طرح کا کھانا جو تم اپنے اہل و عیال کو کھلاتے ہو, جو بھی تمہارے ہاں جو بھی ایک معیار معین ہے گھر میں کھانے کا, اسی معیار کا کھانا دس مساکین کو کھلایا جائے. او کسوتہم, یا ان کو لباس دیا جائے, تن ڈھانپا جائے. اور اس میں ظاہر بات ہے کہ پورے جسم کو ڈھانپنا ضروری ہے, کرتا اور پاجامہ اگر ہو ہمارے حساب سے, شلوار ہو, یا یہ کہ عربوں کے حساب سے تہبند ہو اور چادر ہو. او تحریر رقبہ, یا ایک غلام کا آزاد کرنا. اور یہاں کوئی شرط نہیں ہے کہ وہ غلام جو ہے مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو, ایک غلام کو آزاد کرنا. اصل میں یہ اس طرح کے معاملات میں جو قرآن مجید نے راستہ بتایا ہے, ایمینسیپیشن آف دی سلیوز, ان کی تحریر, ان کی آزادی کا راستہ جو ہے, مختلف جو کفارے ہیں اور مختلف قسم کی معاملات میں جو غلاموں کا آزاد کرنا جو ہے اس کو ذریعہ بنایا گیا ہے, تو وہ اس طریقے سے ظاہر بات ہے کہ اس سے غلام خود آزاد ہو جاتے تھے. اور ہمارے ہاں ہماری تاریخ بتاتی ہے کہ بڑے اونچے اونچے مناصب پر پہنچے ہیں غلام, اور بڑے ائمہ دین اور بہت بڑے علماء اور فقہا غلاموں میں سے گزرے ہیں. یہاں تک کہ ہمارے ہاں تاریخ کا ایک دور وہ آیا ہے کہ سلطنت غلامہ ہندوستان میں تھی, اور ممالک مملوک کی جمع ہے غلام, یہ مصر میں تھے. مصر میں بھی حکومت اس وقت ممالک کی تھی, اور یہاں جو ہے خاندان غلامہ تھا. فَمَن لَّمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ, اور جو نہ پائے جس میں یہ مقدرت نہیں ہے کہ وہ دس مساکین کو کھانا کھلا سکے, یا یہ ہے کہ ایک جو ہے دس لوگوں کو, دس مساکین کو وہ لباس دے سکے, یا یہ کہ کسی غلام کو آزاد کر سکے, تو پھر تین دن کے روزے ہیں, ثلاثۃ ایام, پے بہ پے, مطلب یہ کہ ان کے اندر کوئی وقفہ نہیں آنا چاہیے. یہ اس کے لیے ہے جس کے اندر مقدرت نہ ہو. یہ نہیں ہے کہ اگر آپ میں مقدرت ہے پھر بھی آپ روزے رکھ رہے ہیں, تڑکھا رہے ہیں معاملے کو. وہ روزہ رکھنا جو ہے وہ تو ظاہر بات ہے صرف اپنی نفس کے لیے ایک تکلیف دہ بات ہو سکتی ہے, لیکن شریعت میں اصل مقصود تو وہ ہے جس سے کہ لوگوں کو فائدہ ہو, غربا کو کھانے کو ملے, اچھا کھانے کو ملے, جیسا کہ آپ اپنے گھر والوں کو کھلا رہے ہیں, اسی طریقے سے ان کو تن ڈھانپنے کو کپڑا میسر ہو جائے, یا کوئی شخص جو ہے وہ غلامی کے جو بندھن ہے اس سے آزاد ہو جائے. تو یہ چیزیں ہیں کہ جن کی اہمیت ہے اور ان کو اولیت حاصل ہوگی. ہاں کسی کے لیے یہ ممکن نہیں ہے تو پھر یہ ہے کہ وہ تین روزے رکھے. ذالک کفارت و ایمانکم اذا حلفتم, یہ کفارہ ہے, یہ میں نے کئی مرتبہ وضاحت کی ہے, کفر کے اصل معنی ہے ڈھانپ لینا,
اسی لیے کفر جو ہے اصطلاحی وہ کیا ہے کہ طبیعت کے اندر، دل کے اندر، انسان کے ضمیر میں حق کی طرف بڑھنے کی خواہش پیدا ہوتی ہے، لیکن یہ کہ انسان اس کو روکتا ہے اپنی ضد کی وجہ سے، تعصب کی وجہ سے، تکبر کی وجہ سے، حسد کی وجہ سے، تو یہ کفر ہے. چنانچہ دو معنی میں یہ الفاظ ہے، کفروا وکذبوا بآیاتنا، اس کے بعد پھر وہ تکذیب کرتا، نہیں یہ کلام اللہ کا نہیں ہے، حالانکہ دل نے گواہی دی ہے کہ یہ کلام اللہ کا، انسان کا کلام نہیں ہے. اور فطرت انسانی جو ہے وہ روح ربانی جو انسان کے قلب کے اندر ہے، اگر وہ بالکل مری نہیں ہے تو وہ گواہی دیتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ ایمان لاؤ، لیکن وہ ضد، ہٹ دھرمی، تعصب اور اس میں تکبر، یہ جب امانے آتے ہیں تو پھر یہ دوہرا کفر ہو جاتا ہے، کہ کفر بھی ہوا کہ حق کی گواہی جو اندر سے ابھر رہی تھی اسے دبا دیا، چھپا دیا، اور پھر اگلا اس سے بھی زیادہ یہ ہے کہ انہوں نے پھر جھٹلایا یہ اللہ کے کلام نہیں. ذالک کفارت ایمانکم اذا حلفتم واحفظوا ایمانکم، اپنی قسموں کی حفاظت کرو، قسم کھائی ہے اور اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، کوئی شریعت کا حکم ٹوٹتا نہیں ہے، کوئی کسی طرح کا کوئی اندیشہ نہیں ہے، تو پھر قسموں کو پورا کرنا چاہیے. واحفظوا ایمانکم، اور یہ کہ اس کی حفاظت بھی کرنی چاہیے کہ خام خواہ کو قسم نہ کھا بیٹھے انسان، اس کے لیے بھی یہ ہے کہ چوکس تو چوکن نہ رہے. کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تشکرون، اس طریقے سے اللہ تعالی واضح کر رہا ہے تمہارے لیے اپنی آیات کو تاکہ تم شکر کر سکو. یعنی جو حکم سورہ بقرہ میں اجمالی آیا تھا، اب یہاں دیکھو اللہ نے اس کی تفصیل کر دی، تبیین کر دی ہے، وضاحت کر دی ہے اس کی. تو اسی طریقے سے اللہ تعالی وضاحت کر دیتا ہے، تبیین کر دیتا ہے، واضح کر دیتا ہے اپنی آیات کو تاکہ تم شکر کرو. یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. اے ایمان والو، یا اے ایمان کے دعوے دارو، یقیناً شراب اور جوا اور تھان اور پانسے، یہ گندے کام ہیں شیطان کے اعمال میں سے، فاجتنبوه، تو اس سے باز رہو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پاؤ. انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوه والبغضاء في الخمر والميسر، شیطان تو یہی چاہتا ہے کہ تمہارے مابین دشمنی اور بغض پیدا کر دے، شراب کے ذریعے اور جوئے کے ذریعے. ويصدكم عن ذكر الله، اور تمہیں روکے اللہ کے ذکر سے، وعن الصلاه، اور نماز سے. فهل انتم منتهون، تو باز آتے ہو یا نہیں؟ شراب کے ضمن میں، حرمت کے ضمن میں یہ آخری حکم ہے جو بہت زوردار الفاظ میں آیا. سب سے پہلے سورہ بقرہ میں آیت آ گئی تھی، یسألونک عن الخمر والمیسر، اے نبی آپ سے یہ پوچھتے ہیں شراب اور جوئے کے بارے میں. قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس واسمہما اکبر من نفعہما، اس میں بہت بڑے گناہ کا پہلو ہے، اگرچہ لوگوں کے لیے کچھ نفع کی بات بھی ہے، فائدے بھی ہیں، لیکن ان کا گناہ ان دونوں چیزوں کا ان کے نفع سے بہت بڑھ کر ہے. یہاں بھی بات یہی چھوڑ دی گئی، کوئی حکم نہیں لیا گیا. بہت سے لوگوں نے جن کی طبیعت کے اندر شریعت کے اتباع کا جذبہ جو ہے وہ زیادہ قوی تھا، انہوں نے اشارہ سمجھ لیا کہ یہ اس کی حرمت کا معاملہ جو ہے وہ آئے گا اور ابھی سے ہم چھوڑ دیں تو بہتر ہے. چنانچہ حضرت عمر کے بارے میں آتا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اس آیت کے نزول پر انہوں نے دعا کیا، اللہم بین لنا بیانا شافیا، اے اللہ ہمارے لیے بات کو بالکل واضح کر دے، واضح کر دے ہمارے لیے ایسی بات سے کہ جو دل کے اندر سے الجھن کو وہ جو ہے رفع کر دے، شفا بخشے ہمارے احساسات کو. چنانچہ یہ بات جو ہے وہ وہیں پہ جیسا کہ میں نے کہا چھوڑ دی گئی. پھر اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد آیت اتری، لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارى حتی تعلموا ما تقولون، اگر تم نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب مت جاؤ، یہاں تک کہ تم سمجھ سکو، جان سکو جو کچھ کہ تم کہہ رہے ہو. ظاہر بات ہے کہ شراب کے نشے میں تو انسان کا کنٹرول نہیں رہتا، وہ جو ہائر سینٹرز ہیں برین کے، سینٹرل نروس سسٹم کے، وہ تو اس وقت پیرالائز ہو چکے ہوتے ہیں. تو اس وقت انسان کی زبان کیا کہہ رہی ہے اس کا ذہن نہیں سمجھ پائے گا، اور وہ کہنا شاید اپنے ذہن میں کچھ اور چاہ رہا ہو لیکن زبان کچھ اور بک رہی ہوگی. تو یہ شکل جو ہے اس کو، جب تک کہ یہ کیفیت ہو تو نماز کے قریب مت جاؤ. لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارى، یہاں بھی پھر وہی بات پیش آئی کہ ابھی اس میں یہ بات نہیں تھی کہ یہ حرمت قطعی ہے، نماز کے قریب مت جاؤ. لیکن بہرحال کہ میں نے عرض کیا جن لوگوں کے اندر وہ جذبہ قوی تر تھا
انہوں نے اب چھوڑ دیا کہ اب تو بہرحال ایک ایسی چیز جو نماز سے روک دینے والی ہو, اور نماز تو صلاۃ و عماد الدین دین کا ستون ہے, تو اس کو لازمت چھوڑ دینا چاہیے. لیکن اس وقت پھر دوبارہ حضرت عمر سے مروی ہے, پھر انہوں نے وہی دعا کی, اللہم بین لنا بیانن شافین, اے اللہ ہمارے لیے ایک بالکل واضح بات جو ہے وہ بیان فرما دے, اس کی توضیح کر دے, تبیین کر دے. اس کے بعد اب یہ آیت ہے, ان آیات میں جس طریقے سے جو انداز اختیار کیا گیا ہے, ہمارے یہاں کے بعض جدید دانشور کہتے ہیں حرام کا لفظ تو نہیں آیا, تو میں نے ایک ٹی وی مذاکرے میں کہا تھا وہ تو زنا کے لیے بھی نہیں آیا. کہاں قرآن میں حرم علیکم الزنا, لا تقربوا الزنا, زنا کے قریب تک نہ پھٹکو. اب اس کا کوئی بھی تعویل آدمی کر لے, جہاں زنا ہو رہا ہو وہاں سے ذرا بچ کر جاؤ, وہاں مت جاؤ, یہ معنی ہو سکتے ہیں. لیکن یہ کہ اصل میں جو قرآن مجید کا اسلوب بیان ہے وہ بتاتا ہے, یہاں جو شدت پیدا ہوئی ہے کہ یقیناً شراب اور جوا, انصاب اصل میں تھانوں کو کہتے تھے, ستھان, جہاں پر جا کر قربانی پیش کی جاتی تھی, یا یہ کہ یا تو وہاں پر کوئی بت نصب ہوتا تھا, یا یہ کہ ویسے ہی وہ جگہ جو ہے سمجھی جاتی تھی کہ متبرک ہے, وہاں پر جا کر قربانیاں دی جائیں. اور ازلام کہتے تھے تیروں کو, وہ تیروں کے ذریعے سے بھی, یہ بھی ایک طرح کا جوا تھا, جیسے لاٹری ہوتی ہے تو وہ تیروں کے ذریعے سے بھی فال نکالتے تھے اور لاٹری جو ہے اس کا فیصلہ کرتے تھے. اور ہوبل جو ان کا ایک دیوتا تھا, اس کے پاس وہ ایک رکھے رہتے تھے 6-7 تیر, ایک اس میں برتن کہہ لیجیے جو بھی کہیں کسی, اور وہاں سے پھر یہ ہے کہ جو وہاں معلوم کرنا چاہتے تھے فال گیری, فال نکالنے کے لیے وہ آ کر ہوبل کا جو ہوتا تھا پجاری, اس کی مٹھی گرم کرتے تھے اور پھر کہتے تھے اس معاملے میں ہوبل سے ہمارے لیے فیصلہ دے دیجیے. پھر وہ تیر نکالتا تھا, تیر پہ مختلف الفاظ لکھے ہوئے, ہاں جائز ہے, ناجائز ہے, یہ ہے, وہ ہے, اس کے مطابق فیصلہ کرتے تھے. تو یہ بھی گویا کہ ایک طرح کے جوئے کی قسم تھی, لیکن یہ کہ فال گیری والا معاملہ بھی اس میں آ جاتا تھا. جوئے میں تو یہ ہے کہ ایک کوئی معین جو ہے وہ فائدہ اٹھانا مقصود ہے مالی, لیکن یہ کہ یہاں پر اور معاملات کے اندر بھی فال نکالنا اور اس کے ذریعے سے طے کرنا معاملات کو. انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل شیطان, یہ شیطانی اعمال ہیں اور گندے ہیں, ناپاک ہیں, رجس ہیں. فاجتنبو, اجتناب کرو اس سے, لعلکم تفلحون, تاکہ تم فلاح پاؤ. انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء, یہ تو شیطان ہے جو چاہتا ہے کہ تمہارے مابین فساد پیدا کرے, لڑائی جھگڑا پیدا کرے اور تمہیں لڑا دے اور تمہارے اندر بغض پیدا کر دے, شراب کے ذریعے سے اور جوئے کے ذریعے سے. شراب میں تو ظاہر بات ہے آدمی اپنے ہوش میں نہیں, حواس میں نہیں ہے, کیا بک بیٹھا, اس سے لڑائی ہو گئی. اب وہ لڑائی جو ہوئی ہے جس طرح کی ہوگی پھر شرابیوں کے مابین, پھر یہ کہ شراب کا نشہ اتر جانے کے بعد بھی پھر اس کے اثرات رہتے ہیں, اس نے یہ بات کہہ دی تھی مجھے, اب وہ اس کے بنا پر جو ہے وہ بغض جو ہے وہ مستقل طور پر دل میں پیدا ہو جائے گا, کہ چاہے اس نے نشے میں گئی کہی تو ہے نا, آخر اس کے دل میں تھی تب بات یہ نکلی ہے. تو اس طریقے سے مستقل جو ہے ان کے ہاں جنگیں چھڑ جاتی تھیں جو نسل بعد نسل چلتی رہتی تھی. تو یہ جو شیطان اچھی طریقے سے جوئے کا معاملہ, آدمی اگر ٹریڈنگ کے ذریعے سے کسی سے کچھ کما رہا ہے, آپ کو معلوم ہے آپ نے جوتا خریدا ہے, یہ 1200 کا جوتا ہے, اس میں 100-200 روپے اس نے بھی کمائے ہوں گے, بٹ یو ڈونٹ گرج اٹ, کوئی نہیں, ٹھیک ہے, اس کی محنت ہے, اس نے کہیں سے خریدا ہے, منگوایا ہے, یا دکان کھولی ہے, یا بیٹھا ہوا ہے, یا شو روم اس کا ہے, وہاں سے میں لے رہا ہوں. لیکن جوئے میں کیا ہوتا, بلا کسی استحقاق کے کسی کو اچانک کوئی بات نکل آئی اور وہ سب کی رقم جو ہے اس کے پاس پہنچ گئی, تو آدمی جو ہے ایک حد تک ہوتی ہے برداشت کرتا رہتا ہے, لیکن اب ہو سکتا ہے کہ اسی میں غصہ آئے, تیش آئے, اور یہ ہوتا ہے, آپ دیکھتے ہیں پھر یہ کہ لڑائیاں جب ہوتی ہیں جواریوں کے مابین اس میں خون خرابہ ہوتا ہے. تو یہ دونوں چیزیں جو ہیں, اسی لیے سورہ بقرہ کی آیت میں بھی ان دو کو جمع کیا گیا, خمر اور میسر, ان دونوں کے اندر اصل میں وہ خرابی ہے جس کا کہ یہاں ذکر ہو رہا ہے. انما یرید الشیطان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر. اب یہاں پر وہ دوبارہ وہ الفاظ نہیں لائے گئے انصاب اور ازلام, اس لیے کہ انصاب اور ازلام میں کوئی ایسا اندیشہ نہیں ہوتا لڑائی کا, دنگے کا, فساد کا, لیکن یہاں جو معاملہ ہے وہ لڑائی اور دنگے اور فساد اور بغض کا ہے. وہ یہ صدکم عن ذکر اللہ, اور وہ تو چاہتا ہے تمہیں اللہ کے ذکر سے دور رکھے, روکے رکھے. ظاہر بات ہے کہ آدمی شراب کے نشے میں ہے تو نماز پڑھنے سے ویسے ہی حکم دے دیا گیا کہ مت پڑھو, اور ویسے بھی انسان جو ہے نشے کی حالت میں کہاں اسے احساس ہوگا کہ نماز کا وقت آیا ہے اور یا نماز اب پڑھنی چاہیے.
اسی طریقے سے جوئے کے اندر لگے ہوئے ہیں تو اس کا انہماک اس وقت اتنا ہوتا ہے, ایٹ سٹیک اتنا کچھ ہوتا ہے معاملہ, کہ پھر اس کے لیے وہ نماز کے لیے, وہ علی صلاح نماز سے روکنے کے لیے, اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اور نماز سے تمہیں روکے اور تمہارے مابین دشمنی اور بغاوت اور بغض پیدا کر دے. فہل انتم منتہون, تو تم باز آتے ہو کہ نہیں. اب ان الفاظ میں جو شدت ہے, جو زجر اور تنبیہ کا معاملہ ہے, اس میں اس طرح کی ملامت بھی ہے کہ تمہیں پہلے ہی سمجھ جانا چاہیے تھا, جو بھی احکام اس سے پہلے آ گئے تھے ٹھیک ہے, جنہوں نے پہلے سمجھ لیا ان کے درجات بہت بلند ہیں, جنہوں نے دوسرے مرحلے پر بات جان لی ان کا بھی ایک درجہ اونچا ہے, لیکن اب جو ہے معاملہ یہ آخری ہے, حتمی ہے, یہ فیصلہ کن ہے, اب اس کی حرمت کے بارے میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں. چنانچہ اس زمن میں جو احادیث آئی ہیں, اصل میں وہ لوگ جو آج کل جدید دانشور, جو مثلا جو ایک صاحب ان میں سے کہتے ہیں کہ شراب پی کر جو ہے مدہوش ہو جانا, بے ہوش ہو جانا, یہ حرام ہے, جس کو کہ ویسٹ میں بھی ڈرنکرڈ جن کو کہا جاتا ہے, بے تحاشا پئیں اور اس میں اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھیں, لیکن یہ ہے کہ تھوڑی سی پی لینے کے اندر کوئی حرج نہیں ہے. وہ گویا کہ وہ پہلی بات جو ہے منافع للناس, اس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, اور یہ بھول جاتے ہیں کہ اس کے بعد سورہ نساء میں آیت آ چکی ہے, اس کے بعد جو ہے اس آخری یہ دو آیات جو ہیں ان کے اندر جس شدت کے ساتھ روکا گیا, منع کیا گیا ہے, اور اس میں ایک طرح کا تھوڑا سا خفگی کا اور ناراضگی کا پہلو بھی ہے. فعلاً تم ان تو باز آتے ہو کہ نہیں آتے. اس کے ضمن میں چاہتا ہوں کہ آپ کو چند احادیث سنا دوں. مولانا مودودی نے اپنی تفہیم القرآن میں یہ احادیث نقل کی ہے. لعن اللہ الخمر, اللہ نے لعنت کی ہے شراب پر, و شاربہا, اور اس کے پینے والے پر, و ساقیہا, اور پلانے والے پر, و بایا, اور اس کو بیچنے والے پر, وبتاعہا, اور فروخت کرنے والے پر, وعاصرہا, اور کشید کرنے والے پر, ومعتصرہا, اور کشید کروانے والے پر, وحاملہا, اور اس کو اٹھا کر لے جانا, مزدوری کرنا. معلوم ہے شراب کی بوتلوں کی پیٹی ہے اور ایک مزدور اس کو لے جا رہا ہے مزدوری کے لیے, تو بظاہر تو وہ تو مزدوری کر رہا ہے, اس کا اس شراب سے کیا سروکار, لیکن نہیں, یہ بھی حرام ہے. والمحمولتا الیہ, والمحمولتا, اور جس کے لیے وہ اٹھا کر لے جا رہا ہے اس پر بھی. تو یہ جو ہے اس کے اندر شریعت اصل میں, اور خاص طور پر احادیث نبویہ جو ہے, پھر جو چیز شریعت کے اندر ناپسندیدہ ہے اس کی ناپسندیدگی کو اس حد تک پیش کر دینا چاہتی ہے کہ مسلمانوں کی طبیعت, ایمان کا اگر کوئی رائی کا دانہ بھی اگر دل کے اندر ہے تو اس چیز کی طرف کوئی میلان نہ اختیار کرے. اسی طرح فرمایا گیا, کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ خمر تو صرف انگوری شراب کو کہتے ہیں, لیکن یہ کہ نہیں, ایسا نہیں ہے. شریعت نے آ کر احادیث نبوی کے ذریعے سے واضح ہوا ہے کہ یہ شراب جس چیز کے اندر بھی سکر پیدا ہو جائے, نشہ آ جائے, وہ حرام ہے. چاہے وہ گیہوں سے بنائی گئی ہو, جو سے بنائی گئی ہو, شہد سے بنائی گئی ہو, کشمش سے بنائی گئی ہو, اور جس چیز سے بنائی گئی, لیکن جس میں بھی نشے کی کیفیت پیدا ہو جائے گی, تاثیر ہو جائے گی, وہ حرام ہے. چنانچہ یہ حدیث, کل مسکرن خمر و کل مسکرن حرام, ہر نشہ آور چیز خمر ہے اور ہر نشہ آور چیز حرام. کل شراب اسکرا فہو حرام, ہر وہ مشروب کہ جس سے سکر پیدا ہو جائے, جس سے کچھ مدہوشی سی پیدا ہو جائے, سرور کی کیفیت اس حد تک بڑھ جائے کہ اس میں ایک طرح کی بے خودی وہ پیدا ہو جائے, تو وہ حرام ہے. پھر جو ایک اور بات کہی گئی, ما اسکر کثیر ہو فقلیل ہو حرام, جس چیز کی زیادہ مقدار جو ہے اس سے نشہ ہو جائے اس کی تھوڑی مقدار بھی حرام. وہی میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ ایک نفرت, طبعی نفرت پیدا کرنے کے لیے کہ انسان جو ہے اس چیز سے بچنے کے لیے انتہا تک چلا جائے. بلکہ ایک موقع پر پوچھا گیا کہ حضور کیا علاج کے لیے, دوا کے لیے ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں؟ فرمایا نہیں, انہ داؤن لا دوا, یہ تو دا ہے, بیماری ہے, یہ کوئی دوا نہیں ہے. آپ نے روکا ہے اس سے. وہ ہمارے ہاں پھر بھی اس کے بعد معروف ہے بات کہ کہیں کسی علاج کے سلسلے میں شراب پی جا سکتی ہے. یہ نور الدین زنگی کے صاحبزادے تھے یا صلاح الدین ایوبی کے ولی عہد تھے, ان کے بارے میں تاریخ کا یہ عجیب واقعہ ہے. وہ بیمار ہوئے اور اطبا نے کہا کہ اب ان کے لیے لازم ہے شراب پینا. انہوں نے کہا کہ یہ چیز تو حرام ہے. انہیں ایک مفتی صاحب کا فتویٰ لا کے دے دیا گیا کہ جان بچانے کے لیے جائز ہے. ان کا ہو سکتا ہے یہ تو ایک حنفی ہے, تو مالکیوں کے نزدیک, وہ مالکی فتویٰ بھی آ گیا,
उसके बाद जो है हम्बली फतवा भी आ गया, शाफी फतवा भी आ गया तमाम मुफ्तियों के कि ये जो है जायज़ है। अब उनको चारों मुफ्तियों को बुला लिया उसने, उसके तकवा का आलम देखिए। उसने पूछा कि मुझे ये बताओ, अगर अल्लाह मुझे शफा ना देना चाहे तो शराब से शफा हो जाएगी कि नहीं, और अगर अल्लाह मुझे शफा देना चाहे तो क्या शराब का मोहताज है वो? कहा नहीं। तो कहा अच्छा जाओ, दफा हो जाओ, उठाओ अपने फतवे और रवाना हो जाओ, और उन्होंने जान दे दी। तो हलाल और हराम का मामला जो है वो तो इस तरह जो है उसकी पैरवी की जानी चाहिए, उसको उस तरीके से पकड़ लेना चाहिए। अब्दू अलैह बिन नवाजिस अपनी कुचलियों के दांतों के जरिए से, जैसे शिकारी जो होते हैं जो गोश्त खोर जो जानवर होते हैं जो वो जो है उनके कुचलियाँ होती हैं जिनसे कि मजबूती से पकड़ते हैं। इंसानों में कुचलियाँ हैं छोटी हैं, लेकिन वो जो कुचलियाँ होती हैं बहुत नुमायाँ होती हैं, भेड़िया की कुलियाँ और शेर की कुचलियाँ। और इसी तरीके से फरमाया हुजूर ने, अनहा कुम अन कुल मुश्किल, मैं तुम्हें हर नशा आवर शय से रोक रहा हूँ। इसमें जो है सऊदी अरब के उलमा जो है जो सलफियुल मसलक है उनका कहना यह है कि सिगरेट नोशी भी हराम है, इसमें भी एक शुक्र है। अत-तदखीन हराम, आपको सऊदी अरब के अंदर ये जा बजा ये स्टिकर लगेंगे, अत-तदखीन स्मोकिंग इज हराम। बहरहाल ये दो आयात जो है कुरान मजीद में तकमीली आयात हैं, चुनाचे जो बात शुरू हुई थी सूरह बकरा में, फिर जरा आगे बढ़ी सूरह निसा में, वो सूरह इस मायदा में आकर अपनी तकमील को पहुंच गई। वातीउल्लाह वातीउर रसूल वहज़रू फ़ैन तवल्लैतुम फ़ालमु अन्नमा अला रसूलिना अल-बलाग़ुल मुबीन, और देखो इताअत किए जाओ अल्लाह की और इताअत किए जाओ उसके रसूल की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वहज़रू और बचते रहो। ये वत्तकू के हम मानी है बचो, हिज्र बचना, हर चीज़ जो है वो मासियत से बचो, अल्लाह के हुदूद को तोड़ने से बचो, हराम चीज़ों के इस्तेमाल से बचो। वहज़रू फ़ैन तवल्लैतुम, फिर अगर तुमने मुँह फेर लिया मुँह मोड़ लिया, फ़ालमू तो जान लो, अन्नमा अला रसूलिना अल-बलाग़ुल मुबीन, कि हमारे रसूल पर तो सिवाय वाज़े तौर पर बात के पहुँचा देने के और कोई जिम्मेदारी नहीं है। हमारा हुक्म उसने पहुँचा दिया, उसकी जिम्मेदारी ख़त्म हो गई। अब उस पर तुम अमल करते हो नहीं करते हो ये सारा मामला तुम्हारा है, उसकी जजा या सजा वो तुम्हारे लिए होगी। अगर कमाओगे नेकी तो अब तुम्हारे लिए, और मजी कमाओगे तो तुम्हारे लिए। लैसा अल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात जुनाहुन फीमा तअमू इज़ा मत्तक़ौ वआमनू वअमिलुस्सालिहात सुम्मा तक़ौ वआमनू सुम्मा तक़ौ वअहसनू वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। ये आयत जो है कुरान मजीद की अजीम तरीन आयात में से, लेकिन अफसोस ये है मुझे अंदाज़ा हुआ कुछ मैंने देखी बाज़ तफ़ासीर के, इसका हक जो है वो अक्सर व बेशतर मुफस्सरीन ने अदा नहीं किया। इस आयत की जो असमत मुतकाजी है जिस चीज़ की, चुनाचे पहले तर्जुमा कर लीजिए, लैसा लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात जुनाहुन फीमा तअमू, कोई हर्ज नहीं है उन लोगों पर जो ईमान लाए और नेक अमल करते रहे उन चीज़ों के बारे में जो वो खा चुके, यानी किसी शय की हुरमत के ऐलान से पहले अगर उन्होंने इस्तेमाल किया है तो जाहिर बात है कि उस पर कोई मुआवजा नहीं है, कोई हर्ज नहीं। ये असल में तशवीश पैदा हुई थी शरीफ कि शराब रिच है, नजिस है, इतनी हराम शय है, तो हम तो पीते आ रहे हैं। और ये आपको मालूम है कि अरब में तो असल में पीने की चीज़, जैसे आज वेस्ट में है शराब, पीने की चीज़ तो शराब है, पानी तो असल में धोने धाने के लिए, गुस्ल के लिए और इसका सफाई के लिए है। आप जाएंगे होटलों में आपको पानी तो मिलेगा नहीं, हाँ शराब जितनी चाहे ले लीजिए। तो पीने की शय असल जो है वो तो शराब जो है, वो शराब कहते हैं मशरूब को है, तो वो तो असल में जो है खमर। ये उनकी यानी उनके कल्चर का लाजमी जुज था। अब जिनकी उम्रें 50-60 साल की हो गई है वो पीते आ रहे हैं, तो उनको तो ये एहसास हुआ कि आज की अगर बायोलॉजी की इस्तिलाह उनके इल्म में होती तो वो कहते कि हमारे तो एक एक सेल के अंदर शराब की जो है निजासत दाखिल हो चुकी है, हमारा क्या बनेगा। यही तशवीश हुई थी तहवील क़िबला के मौके पर कि लोगों ने कहा कि अगर क़िबला असल वो था तो हमने जो ये 16 महीने नमाजें पढ़ी हैं ये किस खाते में जाएंगी, जिन नमाजों का क़िबला ही दुरुस्त ना हो वो नमाज कहाँ हुई। और वो ऐसे लोग भी कि जो इसी दौरान में फौत हो गए, वो असल क़िबले की तरफ नमाज रुख करके नमाज पढ़ने का उन्हें मौका ही नहीं मिला। तो ये तशवीश है कि जो जाहिर बात है कि जो जिनका मिजाज मजहबी है
جو اس کے بارے میں غور و فکر کرتے رہتے ہیں ان کے اندر پیدا ہوئی. وہاں بھی فرمایا گیا تھا کہ کوئی حرج نہیں اس کے اندر, یہ جو بھی اس سے پہلے ہو چکا جن کو جب وہ حکم تھا حضور کا تمہیں ملا تھا کہ تم شمال کی طرف بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھو, تب اس وقت وہ نیکی تھی. اور اب اگر جنوب کی طرف کا حکم آ گیا ہے فولو وجوہکم شطر المسجد الحرام تو آپ ادھر رخ کر لو, تو وہ بھی کوئی حرام نہیں تھا, یہ بھی حرام نہیں. اس اعتبار سے تشویش کو اور یہ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تمہارے ایمانوں کو ضائع کرنے والا نہیں ہے, اسی طریقے سے یہاں پر جو بات پیدا ہوئی تو اس تشویش کو رفع کرنے کے لیے, یہ تو اس آیت کا تعلق جڑے گا سابقہ آیات کے ساتھ. جو حرمت شراب کا آخری حکم آیا ہے اس سے جو تشویش پیدا ہوئی ہوگی اور بہت سے لوگوں کو ہوئی بالفعل, اس تشویش کو رفع کرنے کے لیے قاعدہ بیان کیا جا رہا ہے کہ جب تک کہ حرمت کا قطعی حکم نہیں آیا, چاہے اشارے آ گئے تھے لیکن یہ کہ اس کو حرام مطلق تو قرار نہیں دیا گیا, لیکن جب تک حرام مطلق ہونے کا فیصلہ نہیں ہوا ہے اور اعلان نہیں ہوا ہے اس وقت تک کا کھایا پیا جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے معاف ہے. اب یہاں آگے جو ہے وہ تین درجے بیان ہو رہے ہیں اور یہ ہے اس کا پہلو, وہ کہ جہاں تک تو تعلق ہے اس سابقہ اس کلام کے سیاق و سباق سے تو یہ بات صحیح ہے کہ اس میں جو ہے اصل معاملہ جو ہے وہ اس شراب کی حرمت سے متعلق ہے, اور وہ بھی چونکہ تین مراحل میں ہوئی ہے. پہلے سورہ بقرہ یہ سلونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس واثمہما اکبر من نفعہما, دوسرا مرحلہ آیا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ, تیسرا مرحلہ یہ. تو ایک لوگوں نے یہی سمجھا ہے کہ یہ سارا پوری آیت جو ہے وہ اسی سے متعلق ہے, اسی لیے یہاں یہ تین درجے ہو رہے ہیں. لیکن قرآن مجید میں آیات میں باہمی ربط جو ہے وہ خود اس کے اندر حکمت کے بہت سے رموز پنہا ہوتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. میں اس کی مثال دیتا رہا ہوں, آپ میں سے بہت سے حضرات کو یاد ہوگی کہ موتی ہے, ہر موتی اپنی جگہ پر حسن کا مرقع ہے, اس کی خوبی ہے, اس کی خوبصورتی ہے, لیکن جب انہیں ایک خاص ترتیب سے ہار میں پرو دیا جائے تو اب ان کا حسن دوبالا ہو جاتا ہے. اس ترتیب سے ان کے حسن کا ایک اور ڈائمنشن سامنے آتا ہے. اسی طرح قرآن مجید میں ہر موتی آیت جو ہے حکمت کا ایک موتی ہے, بہت بڑا ہیرا ہے, لیکن ان آیات کے باہمی ربط سے ان کے اندر ایک نیا جو ہے ڈائمنشن اس کی حکمت میں اس کی معنویت میں پیدا ہوتا ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس آیت کی اپنی جگہ پر جو حسن ہے اس کو نظر انداز کر دیا جائے. اس آیت میں اصل میں تین درجے بیان ہو رہے ہیں. ان تین درجوں کو بعض جگہ پر کہا گیا ہے اسلام, ایمان اور احسان, جیسا کہ حدیث جبرائیل میں ہے جسے ام السنہ کہا گیا. تمام احادیث کے اندر جڑ بنیاد, جیسے قرآن مجید میں سورہ فاتحہ کا مقام ہے, ام القرآن قرآن مجید کی جڑ اور بنیاد جو ہے سورہ فاتحہ ہے. اس طرح ام السنہ جو ہے وہ حدیث جبرائیل ہے. اس میں حضرت جبرائیل ایک انسانی شکل میں آتے ہیں جو کہ حضور کے گرد صحابہ کا مجمع ہے, اور تین سوال کرتے ہیں, اخبرنی عن الاسلام, اخبرنی عن الایمان, اخبرنی عن الاحسان. اصل میں وہ تین درجے یہاں بیان ہو رہے ہیں. قرآن مجید میں یہ تین درجے تو یکجا یہی آئے ہیں اسی ایک آیت میں, لیکن دو درجے بہت سے مقامات پر آئے ہیں. مثلا اسلام اور ایمان, اس کو جدا کرنا. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم, یہ بدو دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے, نبی سے کہہ دیجئے تم ایمان ہرگز نہیں لائے ہو بلکہ یوں کہو کہ تم اسلام لے آئے ہو, گویا کہ اسلام اور ہے ایمان اور ہے. تم نے زبان سے کہہ دیا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ, مسلمان تو ہو گئے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مومن بھی ہو گئے. یہ مومن تو ایمان جو ہے یہ تو دلوں میں جب داخل ہوگا اور یقین کی کیفیت حاصل کرے گا تب تم مومن ہو گئے. ولما يدخل الايمان في قلوبكم, ابھی تک تو ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا ہے. اس اعتبار سے اسلام اور ایمان, کہیں کہا گیا دو ایمان, یا ایھا الذین آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل, اے ایمان والو ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور اس کتاب پر جو اپنے رسول پر نازل کی صلی اللہ علیہ وسلم, اور اس کتاب پر جو اس نے پہلے نازل کی تھی. تو اے ایمان والو ایمان لاؤ, کیا مطلب؟ ایک ایمان وہ قانونی ایمان تھا جس پر اسلام کی بنیاد ہے, اور ایک ایمان حقیقی ایمان ہے جو قلب میں یقین کی شکل اختیار کر لے. یہ اصل میں بڑے مشکل مباحث میں سے یہ چیزیں ہیں, اور اس پر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی جو تصنیف مشہور ہے, اگرچہ ان کی طرف اس کی نسبت بھی یقینی نہیں ہے
ویسے کوئی اور فقہ کی تو کتاب انہوں نے مرتب کی ہی نہیں, وہ تو بعد میں جو ہے لوگوں نے فتاوی جو ہے وہ جمع کیے ہیں تو وہ فقہ حنفی کی کتابیں بن گئی. لیکن یہ کہ یہ کہتے ہیں کہ ان کی کتاب الفقہ الاکبر ان میں انہی موضوعات پر گفتگو کی گئی ہے, اس لیے کہ بعض احادیث ایسی ہیں جن میں ایمان کی بنا اعمال کی بنا پر گناہ کی بنیاد پر ایمان کی نفی ہو جاتی ہے. واللہ لا یومنو, واللہ لا یومنو, واللہ لا یومنو, خدا کی قسم وہ مومن نہیں, خدا کی قسم وہ مومن نہیں, خدا کی قسم وہ مومن نہیں. تو صحابہ نے بڑے گھبرا کر لرزتے ہوئے پوچھا ہوگا, قیل من یا رسول اللہ, کون حضور؟ فرمایا الذی لا یامن جارہ بوائقہ, وہ شخص کے جس کی اظہار آسانی سے اس کا پڑوسی امن میں نہیں ہے. اب اس حدیث سے ظاہر بات ہے کہ یہ سمجھا جا سکتا ہے جب وہ مومن نہیں اور تین مرتبہ حضور قسم کھا رہے تو پھر گویا کہ کافر ہوا. اسی سے وہ فتنہ برآمد ہوا خوارج کا کہ گناہ کبیرہ کا مرتکب کافر ہو جاتا ہے الا یہ کہ توبہ کرے, اگر توبہ نہیں کر رہا تو پھر یہ ہے کہ مباح ہے اسے قتل کرنا بھی, اس کی جان بھی مباح, خون بھی مباح, اس کا مال جو ہے مال غنیمت کے طور پر اس کی عورتوں کو جو ہے تم کنیزیں بنا سکتے ہو. یہ سارے فتنے جو پیدا ہوئے ہیں وہ ان چیزوں کے اندر ایک خلط مبحث کی وجہ سے پیدا ہوئے. تو اس پر یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ نے کتاب لکھی اور بہت بڑی خدمت کی امت کی, لیکن البتہ یہ ہے کہ اس کا صحیح حق جو ہے وہ ادا ہوتا ہے اگر ہم وہ حدیث نبوی جس کو میں جس کا ذکر کر رہا ہوں ام السنہ حدیث جبرائیل, اس کو گہرائی میں مطالعہ کریں. پہلا ایمان, یہاں پر بھی دو ایمان لائے گئے, اذامت تقوا و امنوا وعملوا الصالحات, جبکہ وہ تقوی کی روش اختیار کیے رکھے, یعنی اس وقت تک جو احکام آئے ہیں ان احکام برابر پیرا رہے, ان میں سے کسی کو نہ توڑے, اس وقت تک جن چیزوں کو حرام کیا گیا اس میں ملوث نہ ہو, اور ایمان لائیں اور نیک عمل کریں, یہ ان کی زندگی عام روش ہو. ثم تقوا و امنوا, پھر مزید تقوی اختیار کریں اور درجہ اوپر اٹھ کے تک بڑھیں اور وہ ایمان لائیں. اب یہاں ایمان جو ہے وہ ایمان قلبی کے معنی میں, پہلا ایمان ایمان اقرار باللسان کے معنی میں, وہ اسلام کا درجہ ہے, شہادت کی بنیاد پر ہے, وہ شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس میں جو ہے یقین قلبی کی بحث نہیں ہے, نہ کی جا سکتی ہے. دنیا کا ہمارا سارا معاملہ اسلام کی بنیاد پر ہے, ایمان کی بنیاد پر نہیں ہے. مجھے کیا معلوم آپ کے دل میں ایمان ہے یا نہیں ہے. آپ ہو سکتا ہے ہمارے ہاں کوئی شخص جو ہے کوئی ہندو بھیس بدل کے آیا ہو اور اس نے اپنی شکل بھی شرعی بنائی ہو, داڑھی بھی رکھی ہو, ختنہ بھی کرائی ہو, جاسوسی کے لیے آیا ہوا ہے. چنانچہ ایسی خبریں ملتی رہی تھی, آپ کے علم میں ہوگا کہ ہمارے جو یہ سرحدی دیہات ہیں سیالکوٹ کے علاقے میں, یہاں کوئی ہندو جاسوس آیا ہے انڈین, اور وہ امام مسجد رہا کئی سال تک ایک گاؤں کے اندر. وہ تو بعد میں جب ہے اس کو پکڑا گیا ہے اور ٹرانسمیٹر وغیرہ اس کے حجرے سے برآمد ہوئے تو معلوم ہوا کہ یہ کمبخت تو جاسوس تھا, ہندو تھا. تو اس اعتبار سے ہمیں نہیں معلوم کسی کے دل میں کیا ہے, اسی لیے کسی کو ہم منافق قرار نہیں دے سکتے. یہ معاملہ بھی اللہ کے علم میں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں ہوتا تھا بنائے وحی. ہم میں سے کوئی شخص جو ہے اس کا مختار نہیں ہے, اسے اس کا اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی کو منافق قرار دے. تو ایک ایمان ہے قانونی ایمان, اور اس سطح پر عمل صالح جو ہے ایک علیحدہ اینٹیٹی ہے, علیحدہ مستقل اینٹیٹی ہے. جدا فرمایا اذا متقوا وامنوا وعملوا الصالحات, ثم تقوا وامنوا, یہ ہے وہ ایمان حقیقی جو دل کے اندر راسخ ہو جائے, یقین کی شکل اختیار کر لے. یہ ایمان جو ہے اس میں عمل جو ہے اس کے تابع ہو جاتا ہے بالکل, لہذا یہاں اس عمل کا ذکر نہیں کیا دوبارہ, اس لیے کہ وہ تو از خود ایمان کا جزو لا ینفک بن گیا. یقین والے ایمان کا جزو لا ینفک ہے عمل, عمل صالح. ثم تقوا و احسنوا, اور وہ پھر مزید انہوں نے تقوی اختیار کیا اور وہ احسان کے مرتبے پر فائز ہو گئے. یہ لفظ تو خاص طور پر ایسا ہے جس کے مفہوم ہمارے ہاں بہت چھپ گیا ہے, اس لیے کہ احسان کا ہم ایک ہی معنی جانتے ہیں, کسی کے ساتھ بھلائی کرنا. حالانکہ احسان کے لفظی معنی اس عربی زبان میں ہے کسی چیز کو اچھا کرنا, کسی چیز میں حسن پیدا کرنا. آپ اپنے اسلام میں حسن پیدا کریں, اچھا اسلام, خوبصورت اسلام, آپ کا کردار, آپ کے اخلاق, آپ کے تمام معاملات اتنے اچھے ہوں کہ ان کو دیکھ کر انسان اسلام کا گرویدہ ہو جائے. تو احسان کیا ہے, اب اس پر انشاءاللہ تعالی گفتگو مزید بھی جاری رہے گی, اس لیے کہ وقت ختم ہو چکا ہے. واللہ یحب المحسنین, اور اللہ تعالی جو ہے وہ تو محبت کرتا ہے محسنین سے جو اس درجے پر فائز ہو جائے. ایک ہے اسلام کا درجہ, ایک ہے ایمان کا درجہ, دلی یقین والا ایمان, اور ایک پھر احسان ہے. اس پر انشاءاللہ گفتگو مزید بھی آئندہ جو بھی ہوگا اگلے مہینے کا پہلا اتوار اس میں ہوگی.
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. فلا أقسم بمواقع النجوم إنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة المائدة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اجعلنا من عبادك المحسنين اللهم اجعلنا من عبادك المحسنين اللهم اجعلنا من عبادك المحسنين آمين يا رب العالمين. سورة مائدہ کی جو آیت ابھی میں نے تلاوت کی ہے اگرچہ اجمالی طور پر اس کا بیان ہمارے گزشتہ درس میں ہو چکا ہے لیکن آج اس پر ذرا تفصیلی گفتگو کی ضرورت ہے اور اس کے لیے پہلے آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اس آیہ مبارکہ کا پس منظر کیا ہے یا جسے ہم کہیں گے قرآنی تفصیلی اصطلاح میں اس کا شان نزول کیا ہے. آپ سب کو معلوم ہے کہ شراب کی حرمت جو ہے قرآن مجید میں درجہ بدرجہ ہوئی ہے، ایک دم اس کو بند نہیں کیا گیا بلکہ ابتدا میں صرف ایک اصولی ہدایت دے دی گئی اور وہ بھی اصل میں سمجھ لیجئے کہ جو تعلیم ایمان کی اور تقویٰ کی اس سے پہلے صحابہ کرام کو مل چکی تھی اس کے فطری تقاضے کے طور پر بعض سوالات پیدا ہوئے، ان کی اپنی طبیعت اب ابا کر رہی تھی ان چیزوں سے کہ جو فی الواقع تو غلط تھیں خراب تھیں لیکن ابھی ان کی حرمت کا کوئی حکم نہیں آیا تھا، لہذا وہ سوال کرتے تھے یسالونک عن الخمر والمیسر. اب یہ خود سوال جو ہے بتا رہا ہے کہ ان کے اندر، ان میں سے بہت سے لوگوں کے اندر یہ تشویش پیدا ہو چکی تھی کہ یہ شراب تو اچھی شے نہیں ہے. تو یہ آپ سے پوچھتے ہیں شراب اور جوئے کے بارے میں.
قل فیہ ما اسم کبیر و منافع للناس, کہہ دیجئے اس میں بہت بڑا گناہ کا پہلو ہے, ہاں لوگوں کے لیے کچھ فوائد بھی ہیں, تھوڑی سی پی لینے سے انسان میں چستی آ جاتی ہے, اس کی ہمت بن جاتی ہے, وہ کوئی ڈپریشن سے نکل آتا ہے, تو یہ فوائد اس کے ہیں. تو فرمایا کہ اس کے اندر اس میں یقیناً منافع للناس بھی ہیں, واسمهما اکبر من نفعهما, لیکن ان دونوں چیزوں میں جو گناہ کا پہلو ہے وہ ان کے نفع کے پہلو سے بہت بڑھ کر ہے. بس یہاں بات روک دی گئی. تو اصول ہدایت تو آ گئی, اگرچہ ابھی حرمت کا حکم نہیں آیا کہ مت پیو حرام ہے, یہ دکھا گیا. ایک بات کا اندازہ البتہ ہو گیا کہ مکروہ شے ہے, ناپسندیدہ شے ہے, پسندیدہ چیز تو نہیں ہے. اس لیے جن کے اندر ایمان اور تقویٰ کے حس جو ہے وہ بیدار ہو چکی تھی وہ اسی وقت تائب ہو گئے. کچھ اور لوگ تھے جو اس وقت تائب تو نہیں ہوئے, دیکھتے رہے, ابھی حرمت کا حکم تو نہیں آیا. پھر آیت نازل ہوئی ولا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, نماز کے قریب نہ جاؤ جب کہ تم نشے کی حالت میں ہو, حتی تعلم ما تقولون, یہاں تک کہ تم نشے سے واپس آ جاؤ اور جو تم کہو اسے واقعی سمجھو کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. نشے کی حالت میں تو پتہ نہیں آدمی کیا بکواس کر دیتا. اب اس سے مزید تقویت حاصل ہو گئی ان حضرات کو جنہوں پہلے بھی تشویش تھی, تو بہت سے مزید لوگوں نے شراب پینا چھوڑ دیا. پھر آخری حکم آیا جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مائدہ میں, رجس بھی کہا گیا, عمل شیطان بھی کہا گیا, فجتنبو ہو, باز آ جاؤ, ہل انتم منتہون, باز آتے ہو کہ نہیں, یعنی اب تک تو تمہیں باز آ جانا چاہیے تھا, اب بھی اگر باز نہیں آتے تو ظاہر بات ہے کہ اب یہ معاملہ جو ہے پھر یہ حدود سے تجاوز ہو جائے گا, پھر تو یہ گویا کہ سرکشی ہوگی, اللہ کے احکام سے بغاوت ہوگی. اس پس منظر میں اصل میں ایک شدید تشویش پیدا ہوئی صحابہ کرام کو, جو پیتے چلے آ رہے تھے, ساری ساری عمر ہو گئی تھی. اب فرض کیجئے ایک شخص 60 برس کا ہے اور شراب پیتا رہا ہے ساری عمر, اور یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جیسے آج کے مغربی معاشرے میں پینے کی اصل چیز تو شراب ہے, پانی تو اصل میں دھونے ہونے غسل کرنے کے کام آنے والی بات ہے, برتن دھو لو, جسم کو دھو لو, صاف کر لو, غسل کر لو, یہ دھونا جو ہے کپڑے دھو لو, لیکن یہ کہ اصل میں پینے کی شے وہ تو شراب ہے. یہی معاملہ عرب میں تھا, کھانے کے ساتھ ان کے شراب جو ہے وہ ایک مستقل, جیسے ہم کہتے ہیں روٹی پانی, وہاں جو ہے وہ اس کے ساتھ روٹی کے ساتھ شراب, یہ ہو رہا گویا کہ ایک معمول تھا. تو جب یہ سٹرانگ الفاظ آئے, رجس من عمل الشیطان, گندگی ہے, شیطانی عمل ہے, تو اب تشویش پیدا ہوئی کہ ہمیں تو اتنا عرصہ ہو گیا پیتے ہوئے, تو ہمارے تو جسم کے ایک ایک خلیے میں, ایک ایک سیل کے اندر جو ہے یہ نجاست پہنچ چکی ہے, اب ہمارے لیے نجات کیسے ممکن ہوگی. اس پر اس تشویش کو رفع کرنے کے لیے یہ آیت نازل ہوئی کہ جو لوگ ایمان اور عمل صالح پر کاربند رہے ہیں اور جس چیز کی حرمت کا حکم آ گیا اس سے رک گئے ہیں, البتہ جس چیز کی حرمت کا حکم ابھی نہیں آیا, چاہے وہ مکروہ شے تھی چاہے وہ ناپسندیدہ تھی, اس میں وہ ملوث رہے ہیں, لیکن جیسے ہی حکم آیا باز آ گئے, تو انہوں نے اس سے پہلے جو کھایا پیا اس پر کوئی مواخذہ نہیں ہوگا. لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح, کوئی حرج نہیں ہے, کوئی گناہ کی بات نہیں ہے, کوئی مواخذہ نہیں ہوگا اللہ تعالی کی طرف سے ان لوگوں سے کہ جو ایمان اور عمل صالح کی جنرل روش کے اوپر جو ہے گامزن رہے. اذام التقوا وامنوا وعملوا الصالحات, جبکہ انہوں نے تقوی اختیار کیے رکھا اور ایمان اور عمل صالح کی راہ پر گامزن رہے, شاہراہ پر چلتے رہے. ثم التقوا وامنوا, پھر ان کے اندر تقوی اور بڑھا, مزید انہوں نے تقوی میں ترقی کی اور وہ ایمان کے مقام پر فائز ہو گئے, یقین والے ایمان کے مقام پر فائز ہو گئے. ثم التقوا, پھر اور تقوی میں ان کے اضافہ ہوا, اسلام میں اور پیش قدمی کی, اور اس کے بعد یہ کہ ثم التقوا واحسنوا, پھر وہ مقام احسان پر فائز ہو گئے. تو اس اعتبار سے اب اس آیت کا ایک حاصل جو ہے وہ سیاق اور سباق اور پس منظر کے اعتبار سے تو وہ تو اتنا ہی ہے جو میں نے بیان کر دیا,
کہ یہ ایک روش ہے, جو لوگ اس روش پر چل رہے, ایمان عمل صالح پھر ایمان میں اضافہ پھر اور عمل صالح پھر اور ایمان پھر اور اضافہ پھر ایمان, یہ ایک روش ہے. اور اس کے لیے میں لفظ استعمال کر رہا ہوں سلوک, جو سالک ہیں اس راستے پر چل رہے ہیں تو ان کے لیے اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ پہلے وہ کیا کر چکے. چنانچہ سود کے بارے میں بھی جب حکم آیا تو یہ تھا وہ لہو ما سلف, اب جو کچھ پہلے کھایا پیا جا چکا ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف کرنے والا ہے. اب اس کا یہ نہیں ہوگا پچھلا حساب دو سارا, تم نے ساری عمر میں کتنا سود کھایا ہے یا کتنا سودا سودی کاروبار کیا, آج توبہ کرو پچھلا حساب اللہ صاف کر دے گا. یہی معاملہ ہو گیا تھا تحویل قبلہ پر کہ 16 مہینے تک حضور کے حکم کے تحت صحابہ نے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی ہجرت کے بعد. اب ہجرت سے پہلے جب تک آپ مکے میں تھے تو وہاں نظری طور پر یہ ممکن تھا کہ بیک وقت کعبہ بھی سامنے ہو اور بیت المقدس بھی سامنے ہو. آپ کعبے کی جنوبی دیوار جو ہے, یہ جو اہم ترین حصہ ہے کعبے کا جن میں ایک جو کونا ہے اس میں تو حجر اسود لگا ہوا ہے, دوسرا کونا وہ جسے رکن یمانی کہتے ہیں, اور انہی دونوں کے مابین خاص طور پر اس دعا کی تلقین ہے, ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. باقی آپ باقی اور تین جوانب جو ہیں تین اطراف جو ہیں اس جو طواف آپ کر رہے ہیں اس کے اس میں آپ جو چاہیں دعا مانگے, لیکن یہاں یہ دعا جو ہے یہ مستحب ہے. اب اگر کوئی شخص کھڑا آگے ہوتا تھا تو اس کے سامنے کعبہ تو ہے ہی ہے لیکن عین اسی سیدھ میں بیت المقدس بھی تھا. اس کو اصطلاح میں کہتے ہیں استقبال القبلتین, دو قبلوں کا رخ کر دینا. ایک ہی یوں سمجھیے کہ ایک تیر میں دو شکار, آپ نے رخ کیا ہے اور آپ کے سامنے کعبہ بھی ہے اور مسجد اقصیٰ بھی ہے, یہ شرم بھی ہے. مدینے میں آ کر ایسا ممکن نہیں تھا, مدینہ درمیان میں ہے, بیت المقدس شمال میں ہے اور مکہ جنوب میں ہے. اب آپ مکے کو فیض کریں گے تو ظاہر بات ہے پشت ہوگی بیت المقدس کی طرف, بیت المقدس کو فیض کریں گے تو پشت ہوگی کعبے کی طرف. لیکن بہرحال پہلا فیصلہ یہی تھا, اس میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا کہ آیا یہ کسی وحی خفی کی بنیاد پر تھا یا حضور کا اپنا اجتہاد تھا واللہ عالم, لیکن حضور کا حکم تھا اور ادھر رخ کر کے نماز پڑھی گئی. لیکن حضور کو خود بھی تشویش رہی کہ یہ اصل کعبہ جو ہے قبلہ وہ تو کعبہ ہے, پہلا قبلہ ہے حضرت ابراہیم, ان اول بیت وضع للناس للذی بمکہ, پہلی مسجد تو تعمیر جو ہوئی ہے روح ارضی پر لوگوں کے لیے کہ اللہ کی عبادت کرے وہ تو مکے میں تھی. اس اعتبار سے اصل قبلہ وہ ہے, تو کب وہ حکم آتا ہے, قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. تو اس اعتبار سے حضور کو بھی تشویش تھی, انتظار تھا کہ کب تحویل قبلہ کا حکم آئے اور میں اپنا رخ پھیر دوں. وہ جب آیا آپ نے رخ پھیر دیا, اب یہ تشویش پیدا ہو گئی. اور ظاہر بات ہے کہ وہاں ایک ایلیمنٹ یہود کا ایسا تھا جنہوں نے اس سچویشن کو ایکسپلوائٹ کیا, یہ کیسا دین ہوا جس کا قبلہ ہی معین نہیں ہے, پہلے یہ شمال کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے تھے اور اب جنوب کی طرف, یہ کیسے نبی ہیں جن کا قبلہ ہی معین نہیں. تو اس سے ظاہر بات ہے جو مسلمانوں میں بھی تشویش پیدا ہوئی, اور خاص طور پر سادہ نو سادہ طبیعت کے مسلمان, اور ان کو ظاہر بات ہے یہ بھی معلوم تھا کہ نماز تو اہم ترین عبادت ہے, الصلاۃ عماد الدین. اب اگر اصل قبلہ یہ ہے تو گویا کہ وہ جو ہم نے نمازیں پڑھی وہ تو غلط ہو گئی, ان نمازوں کا اب کیا ہوگا, اور جو اسی دوران میں فوت ہو گئے ان کا کیا بنے گا. تو وہاں بھی آپ کو معلوم ہے کہ آیات نازل ہوئی تھی, ما کان اللہ لیضیع ایمانکو, اللہ تمہارے ایمان کو ضائع کرنے والا نہیں ہے, یہ تو ایک امتحان تھا, آزمائش تھی, دو امتحان لے لیے اللہ نے. مدینے میں آ کر جن لوگوں کو آبائی اور قومی محبت تھی کعبے کے ساتھ ان کا امتحان ہو گیا کہ آیا رسول کا حکم یہ جو ہے بالا تر رہے گا یا اپنی آبائی اور قبائلی اور روایتی جو محبتیں ہیں وہ بالا تک رہیں گی. تو مسلمانوں نے ثابت کر دیا کہ رسول کا حکم بالا تر ہے, رسول کا حکم آیا اور پشت جو ہے وہ کعبے کی طرف ہو گئی, تو ان کا امتحان ہو گیا. چنانچہ
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها الا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. یہ تو ہم نے ایک امتحان بنایا تھا کہ ہم دیکھیں کون ہیں وہ لوگ جو رسول کا اتباع کرتے ہیں اور وہ ان سے علیحدہ ہو جائیں کہ جو اپنی ایڑیوں کے بل پیچھے واپس لوٹ جائیں گے. یہ کیا ہوا, ہمارا تو آبائی قبلہ, ہمارا آبائی جو جگہ ہے, مرکز ہے, وہ تو کعبہ ہے, کعبہ کی طرف ہم پشت کر کے نماز پڑھیں گے, ممکن نہیں ہے. ایسا نہیں ہوا, معلوم ہوا کہ ایمان ان کے دلوں میں گھر کر چکا تھا. ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم. تو اسی پر فرمایا کہ اس وقت وہ حکم تھا, تم نے اس کی پیروی کی, اب یہ حکم ہے اس کی پیروی کر رہے ہو, تو وہ بھی ٹھیک تھا, یہ بھی ٹھیک. اصل شے حکم ہے اللہ کا اور اس کے رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ ہے اصل میں وہ چیز کہ جو ایک جو مذہبی ذہن بن جاتا ہے اور اس میں حساسیت اگر زیادہ ہو, وہ نیکی کا جذبہ اگر زیادہ ہو, تو پھر وہ ان چیزوں کے بارے میں بہت زیادہ حساس ہو جاتا ہے. تو اس کو رفع کرنے کے لیے تشویش کو یہ آیت نازل ہوئی. پس منظر اور سیاق و سباق کے اعتبار سے تو یہ بات کافی ہے, لیکن اس آیت میں ضمنی طور پر ایک نہایت اہم مضمون بیان ہوا ہے جسے میں کہہ رہا ہوں سلوک, سلوک دینی. سلوک کہتے ہیں چلنے کو, راستہ. اس راستے کے اندر ظاہر بات ہے مقامات بھی آتے ہیں. آپ نے تصوف کی اصطلاحات میں سنا ہوگا مقامات. یہ سالک مقامات میں کھو گیا. جو آتے ہیں جب انسان روحانی منزلیں طے کر رہا ہوتا ہے تو مختلف مقامات آتے ہیں. اب اگر کوئی سالک کسی خاص مقام کی رنگینی اور اس کے اندر جو خوبصورتی ہے اسی میں محو ہو گیا, تو پھر تو یہ کہ اس کا جو اگلا سفر ہے رک جائے گا, مقامات سے گزرتے ہوئے آگے جانا ہے. تو اس اعتبار سے وہ مقامات کون سے ہیں کہ جو قرآن سامنے لانا چاہتا ہے, وہ در حقیقت اس آیہ مبارکہ میں تین مقامات معین کیے گئے ہیں. ایک ایمان, جس کے ساتھ عمل صالح کا بھی ذکر ہے اضافی طور پر. اس سے اگلا مقام وہ ایمان جس میں عمل صالح کا ذکر نہیں ہے, اس سے بھی آگے چل کر مقام احسان. یہ مقام احسان جو ہے انسان کی روحانی ترقی کی آخری منزل ہے. اب یہ انسان کی روحانی ترقی جو ہے یہی ہمارے ہاں تصوف کا موضوع ہے, لیکن بدقسمتی سے اس معاملے میں ہم سے ایک غلطی ہوئی ہے کہ ایک نئی اصطلاح کو ہم نے رواج دے دیا. تصوف کا لفظ جو ہے, جس کے بارے میں یقین کے ساتھ یہ کہا نہیں جا سکتا کہ یہ عربی زبان کی کس روٹ سے یہ اخذ کیا گیا ہے, کہاں سے نکلا ہوا ہے, صفا سے, صفا یا صفا سے, نہیں ممکن نہیں ہے. تو اب اس کے بعد یہ صوف سے اون والی بات, اور یہ کہ ایک یہ تھی کہ صوفیہ, تھیوسوفی جسے کہتے ہیں. بہرحال یہ ہے کہ کوئی متفق علیہ بات نہیں ہے کہ اس لفظ کا اصل منبع کیا ہے. اور نمبر دو, قرآن میں نہ یہ لفظ ہے نہ حدیث میں ہے, بلکہ ڈاکٹر میر ولی الدین مرحوم جو حیدرآباد دکن کے رہنے والے تھے اور جامعہ عثمانیہ میں ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ آف فلاسفی رہے, بڑے مصنف تھے, بہت بڑے عالم تھے. قرآن اور تصوف کے نام سے ان کی ایک بڑی کتاب بھی ہے ذخیر. تو ان کی تحقیق یہ ہے کہ یہ لفظ جو ہے 200 برس بعد مسلمانوں کے ہاں آیا ہے 822 عیسوی میں. 632 عیسوی میں حضور کا انتقال ہوا ہے, گویا کہ حضور کے انتقال کے 190 برس بعد. اور چونکہ سن ہجری کا آغاز ہو رہا ہے ہجرت سے, ہجرت 622 میں ہوئی ہے, تو اس اعتبار سے 200 برس بعد یہ لفظ پہلی مرتبہ جو ہے عالم اسلام میں ظاہر ہوا ہے. اور اس کا جو نتیجہ کیا نکلا ہے وہ یہ ہے کہ اس کے حوالے سے جو دین کی اصل اصطلاح تھی احسان, وہ نگاہوں سے اوجھل ہو گئی, اس کی اہمیت. اب احسان کے صرف ایک معنی رہ گئے. لفظی طور پر احسان کے دو معنی ممکن ہیں. حسن سے یہ لفظ بنا ہے, حسن خوبصورتی, زیبائش, آرائش, کوئی شاید جو دل کو لبھانے والی ہو, پسند آنے والی ہو, مختلف اعتبارات سے حسن صورت بھی ہے, حسن سیرت بھی ہے, حسن. اب اس حسن سے احسان باب افعال میں جب آئے گا تو اس کے دو معنی ممکن ہیں. ایک معنی ہے کسی دوسرے کے ساتھ حسن سلوک کرنا,
اور ایک معنی ہے جو کام بھی کریں اس کے اندر خوبی پیدا کرنا، حسن پیدا کرنا، عمدہ سے عمدہ، اعلیٰ سے اعلیٰ، خوبصورت سے خوبصورت انداز میں وہ کام کرنا، یہ احسان کا اصل مفہوم. جو انسان اپنے اسلام میں احسان پیدا کرے، یعنی اسلام ایک یہ ہے کہ آپ نے بس ٹھیک ہے موٹی موٹی چند باتیں ہیں ان کو پورا کر دیا، اور وہ بھی کوئی بہت زیادہ دلی آمادگی سے نہیں، اپنے آپ کو کسی طریقے سے لگے بندے انداز میں کسی طرح گھسیٹ کر وہ تقاضے پورے کر دیے، ٹھیک ہو گیا. قانونی طور پر تو تقاضے اسلام کے پورے ہو گئے. بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر اٹھائی گئی ہے. کلمہ شہادت ہے، شہادت و اللہ الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ، و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و صوم رمضان و حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، نماز روزہ حج اور زکات. لیکن یہ ہے کہ اس میں خوبصورتی پیدا کرنا، اسلام کے معنی ہے سر تسلیم خم کر دینا. اب ہر معاملے میں اللہ کے سامنے سر تسلیم خم ہو جائے، باریک سے باریک چیز میں بھی دیکھا جائے کہ اللہ کو کیا چیز پسند ہوگی، اس معاملے میں کیا چیز ہوگی جو اللہ تعالیٰ کو پسند آئے گی اور راضی کر دے گی، اور اسی کی پیروی کرنا. یتبع احسن، جو بہتر سے بہتر پہلو ہو اس کی طرف جو ہے انسان ترقی کرے، بڑھے، آگے بڑھے، کوشش کرے، محنت کرے خوبصورتی سے، یہ احسان ہے. تو درجہ احسان جو ہے یہ گویا کہ روحانیت کی آخری منزل ہے. اس پر جو گفتگو ہوئی ہے وہ حدیث جبرائیل میں، اور وہ حدیث ایسی ہے جس پر ایک امریکی نے، سکالر نے، اگرچہ ہمیں یقین کے ساتھ معلوم نہیں ہے کہ وہ ایمان لے آیا ہے یا نہیں، ولیم سی چٹک اور ان کی بیوی موراتا، وہ جاپانی ہے، 350 صفحے کی ایک کتاب لکھی ہے، دی ویژن آف اسلام، اس حدیث پر، حدیث جبرائیل کے اوپر بیس کر کے، اور واقعتاً قابل مطالعہ کتاب ہے. پاکستان میں بھی وہ شائع ہوئی ہے، سہیل اکیڈمی شائع کرتی ہے اس کو. بہرحال ضخیم کتاب ہے، مہنگی کتاب بھی ہے. پھر یہ کہ ظاہر بات ہے کہ جو علمی دلچسپی اور گہرائی میں اتر کر باتوں کو سمجھنے کی خواہش رکھتے ہیں انہی کے لیے ہے، وہ عام آدمی کے لیے تو نہیں. تو اس پر ہماری گفتگو ہوئی ہے، لیکن یوں سمجھیے کہ آج کی میری گفتگو بھی اسی کا تتمہ یا تکملہ ہے. اب یہاں جو مسئلہ پیدا ہوتا ہے، میں چاہتا ہوں پہلے آپ اس کو سمجھ لیں. اس آیت میں ایمان کا لفظ دو دفعہ آیا، پھر احسان کا لفظ آیا، تقویٰ کا لفظ تین دفعہ آیا، عمل صالح کا ذکر دو دفعہ آیا، لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح فیما تعملوا اذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا، تیسری مرتبہ ایمان، ثم تقوا واحسنوا، اور پھر وہ احسان درجہ احسان پر فائز ہو گئے. تو ایمان کا لفظ تین دفعہ، تقوی کا لفظ تین دفعہ، احسان ایک دفعہ، عمل صالح دو دفعہ، یہ کیا فرق ہے؟ کیا یہ ایسے ہی ہے اتفاقاً ہے؟ نہیں، یہ اللہ کا کلام ہے. اس میں ایک لفظ جو ہے بہت معنی خیز ہے. وہ جو غالب نے کہا ہے کہ گنجینہ معنی کا طلسم اس کا سمجھیو، جو لفظ کے غالب میرے اشعار میں آ رہے ہیں، جو نہ سمجھنا کہ یوں ہی میں نے کوئی الفاظ پرو دیے ہیں، میرے شعر میں جو لفظ آئے گا تو ذرا اس کو پر غور کرنا، وہ گنجینہ معنی، معنی کا ایک خزانہ ہوگا، لہذا اس کی گہرائی میں اترنے کی کوشش کرو. گنجینہ معنی کا طلسم اس کو سمجھیو، وہ لفظ جو غالب میرے اشعار میں آ رہے ہیں، اور زیر ہر ہر لفظ غالب چیز عام میں خانہ ہے. غالب کے ایک ایک لفظ کے نیچے تو ہمیں علم کا، معرفت کا میں خانہ پورا کا پورا کھلا ہوا نظر آیا. بہرحال غالب کی تو تعلی ہے یہ، لیکن قرآن مجید کے بارے میں تو اس کے ایک ایک حرف کے بارے میں یہ بات صحیح. یہ بات کیوں ہے، کیسے آئی؟ اچھا اسی میں ایڈ کیجئے، سورہ نساء میں دو ایمانوں کا ذکر ہے، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، وہ ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر. یہ ہماری دعوت ہے. بظاہر کوئی شخص جو ہے بہت سطحی سا ہو، جیسے ستیارت پرکاش کا مصنف تھا دیانند سرسوتی، اس نے ایسی ہی چیزوں پر اعتراضات کیے تھے. یہ کیا مطلب، اے ایمان والو ایمان لاؤ، یہ تو کما جو ہے مہمل ہوگی بات. جو ایمان والے ہیں وہ ایمان لائے،
کی ہماری دعوت ہے. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ و رسولہ, اے ایمان والو ایمان لاؤ اللہ پر اس کے رسول پر. اب یہاں دو ایمان ہو گئے, ایک سوالیہ نشان تو آ گیا نا. یہاں جیسا کہ میں نے عرض کیا تین دفعہ ایمان کا ذکر آ رہا ہے. لہسان الذین آمنوا وعملوا الصالحات جرام فیما تعیموا اذا بتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم تقوا وآمنوا ثم تقوا احسنوا. تو یہ بات بھی غور طلب ہے بہت. اسی طرح کا انداز سورہ صف میں ہے. یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم. اے ایمان والوں, کیا تمہیں وہ کاروبار بتایا جائے جو دردناک عذاب سے نجات دے دے؟ ایمان لاؤ اللہ پر اس کے رسول پر اور جہاد کرو اس کی راہ میں اپنی جان اور مال کے ساتھ. یا پھر وہی سوال پیدا ہوگا, خطاب کن سے ہو رہا ہے؟ یا الذین آمنوا, اور ان سے کہا جا رہا تؤمنون باللہ ورسول, ایمان لاؤ اللہ پر اس کے رسول. یا بھی دو ایمان ہو گئے. تو اس اعتبار سے کچھ کوشچن مارکس سامنے آتے ہیں. اچھا, اسی کے ساتھ سورہ حجرات میں اسلام اور ایمان دو الفاظ ایک دوسرے کے مقابل میں آئے. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. یہ بدو اس کے مدعی ہیں کہ ہم ایمان لے آئے. اے نبی, ان سے کہہ دیجیے تم ایمان ہرگز نہیں لائے ہو, بلکہ یوں کہو کہ ہم مسلمان ہو گئے, اسلام لے آئے اور ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. اب یہاں اسلام ورسس ایمان. پھر قرآن مجید میں سورہ نساء میں وہ آیت بھی ہے کہ اگر تم کہیں نکلو سفر پر اور کوئی شخص تم سے جو ملاقات کرے وہ اپنا اسلام ظاہر کرے, کہے کہ میں بھی مسلمان ہوں, تو مت کہو لستا مومنا, تم نہیں کہہ سکتے کہ تم مومن نہیں. اس لیے کہ اگر اسے مومن مان لیں گے, مسلمان مان لیں گے, تو اس کی جان اور مال جو ہے وہ تو اب گویا کہ پوری طریقے سے محفوظ ہو گئی, آپ اس سے کوئی چیز چھین نہیں سکتے. اگر وہ مشرک ہے کافر ہے تو ٹھیک ہے, پھر اسے آپ قتل بھی کر سکتے ہیں, اس کا مال بھی آپ لے سکتے. اب یہ بڑا چونکہ ایک کریٹیکل ایشو تھا, فرمایا نہیں, وہ کہہ رہا ہے میں مسلمان ہوں تمہیں ماننا پڑے گا میں مسلمان, جبکہ کوئی اور چیز معلوم نہیں ہے. ہاں کوئی شخص جو ہے وہ کلمہ شہادت کے بعد فرض کیجئے یہ کہتا ہے میں قرآن کو تو نہیں مانتا, اب اس کی تکفیر کی جائے گی, وہ ایک علیحدہ شے ہے. بالکل, تکفیر ایک سیکنڈری فینومینن ہے. اگر کسی شخص کے بارے میں اور کچھ معلوم نہیں, قطعاً کچھ معلوم نہیں, وہ کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ, یو ہیو ٹو ایکسیپٹ ہم ایز اے مسلم اینڈ یو کانٹ ڈینائی دیٹ یو آر ناٹ اے مومن. ہاؤ کین یو, تم نے کیا دلوں کو چیر کر دیکھ لیا ہے؟ تم تو نہیں جانتے, ایمان تو دل کے اندر ہوتا ہے. اور یہی بات میں نے کئی مرتبہ واقعہ سنایا, حضرت اسامہ ابن زید کا رضی اللہ تعالی عنہما, عین حالت جنگ میں دو بدو مقابلے میں ایک مشرق کے ساتھ مقابلہ ہوا, اور جب مشرق نے یہ دیکھا کہ میری بس ہو گئی, اب میں مقابلہ نہیں کر سکتا, میں بالکل زیر ہو گیا, انہوں نے کلمہ شہادت پڑھ دیا. حضرت اسامہ نے یہ سوچا, جو میں اور آپ ہوتے تب بھی یہی سوچتے یقینا, کہ اس نے بہانہ بنایا جان بچانے کا, ہیلا کیا, لہذا انہوں نے اسی بنیاد پر تلوار چلا دی, گردن اڑا دی. اس کے بعد یہ ہمیں معلوم نہیں, تحقیق نہیں, کہ حضور کو کسی اور نے اطلاع دی یا خود حضرت اسامہ نے جا کر یہ بات پوچھی. دغدغا تو ہو گیا دل میں, یہ میں نے ٹھیک کیا یا غلط کیا؟ حضور نے ناراضگی کا احساس کیا, اے اسامہ کیا کرو گے جب قیامت کے دن کلمہ شہادت تمہارے خلاف استغاثہ لے کر آئے گا؟ اے اللہ میرے ہوتے ہوئے تلوار چلائی اس کو. تو یہ اہمیت ہے, آپ کسی کو نہیں کہہ سکتے. ہاں اس کے بعد معلوم ہو کہ یہ تو در حقیقت ہندوستان کا یہ جو ہے جاسوس بن کر آیا تھا, مسلمان بن کر دبادہ اوڑ کر خطرہ بھی کرائی, داڑھی بھی رکھی, کچھ قرآن بھی یاد کیا, نماز پڑھی. چنانچہ آپ کے علم میں ہے کہ ہمارے یہاں سیالکوٹ ایریا کے اندر کچھ خبریں ایسی آئی تھی بعض مساجد میں, جو انڈیا کے جاسوس کئی کئی سال تک بطور امام کام کرتے رہے, تو بعد میں کھلا کہ ان کے حجروں میں سے ٹرانسمیٹرز وغیرہ برآمد ہوئے, وہ یہاں کی ساری نقل و حرکت جو تھی فوج کی وہ پہنچاتے تھے. اب اس کے بعد اس پر اقدام جو آپ چاہے کریں, جیسا کہ میں نے کہا کہ اگر کوئی شخص کلمہ شہادت کے بعد آپ بہت اور کچھ معلوم نہیں ہے تو وہ اس نے اسلام کے لیے کافی ہے.
لیکن بعد میں معلوم ہوا کہ یہ قرآن کا منکر ہے یا یہ ختم نبوت کا منکر ہے یا یہ حضور کے بعد کسی اور کو نبی مانتا ہے. اب تکفیر کی جائے گی, یہ تکفیر ہے. تو اس اعتبار سے یہ تمام مسائل بڑے گمبھیر ہیں. اب یہ جو معاملہ ہے ان کا حل کیا ہے, اصل میں سوچنے کی بات ہے. سمپلسٹ فارم کیا ہے, دو اسلام ہیں دو ایمان ہیں. قانونی اسلام کلمہ شہادت کہتے ہی آپ کا داخلہ ہو گیا. حقیقی اسلام حبتن اللہ کے سامنے اپنی گردن کو جھکا دینا, اپنے آپ کو بچھا دینا. یہاں سے لے کر وہاں تک ز عشق تاب صبوری ہزار فرسنگ نشت. ہماری ان گفتگو میں تو معلوم ہوتا ہے کہ اسلام کی تو کوئی خاص اہمیت ہے ہی نہیں, اصل اہمیت تو ایمان کی ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں سورہ بقرہ میں پندرہ رکوع میں حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام دعا کر رہے ہیں اللہ سے, وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ. وہ دعا کر رہے ہیں, اے اللہ ہم جو یہ خدمت کر رہے ہیں تیرے لیے گھر تیری عبادت کے لیے, پلیز ہماری سعی و جہد کو شرف قبول عطا فرما. تو سب کچھ سننے والا, دیکھنے والا, جاننے والا, اور اللہ ہم دونوں باپ بیٹا کو اپنا فرما بردار مسلمان بنائے رکھ. اب اسلام کتنی بڑی شے ہے. اگلے رکوع میں حضرت ابراہیم کے بارے میں آتا ہے, وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ صَفِيَ نَفْسَهُ وَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ إِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. جب جب بھی کہا اس کے رب نے اس سے کہ سر جھکا دو, اس نے سر جھکا دیا. اللہ نے کہا بیٹے کو ذبح کر دو, تیار ہو گیا, چھری ہاتھ میں لے کر پھر نکل دن. اس حد تک وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَاتَمَّهُنَّ. اب یہ ساری کیفیت اسلام کے تحت آ گئی. تو اسلام وہ ابتدائی شے بھی اسلام ہے. اس دین میں داخلے کا دروازہ, جیسے دروازہ آپ نے کراس کیا داخل تو ہو گئے, دروازے کے اندر آ گئے, ٹھیک ہے دین میں تو آ گئے. لیکن اس دین کے اندر اب اس کا حسن الاسلام, اسلام کا احسان کی قدم مرتبہ تب ہوگا جب پوری زندگی ہم تن ہم وجوہ ہم جہت اللہ کے سامنے جھکا دی گئی ہو, پوری اپنی مرضی جو ہے اللہ کی مرضی کے سامنے لا کر ڈال دی گئی. یہ اسلام. تو قانونی اسلام حقیقی اسلام, قانونی ایمان حقیقی ایمان. قانونی ایمان زبان سے کہا آمنت باللہ کما ہوا بے اسماءہ و صفاتہ و قبلت جمیع احکام اقرار من لسان و تصدیق من قلب. آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ و الیوم الاخر و القدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی و الباعث بعد الموت. آپ مسلم مومن ہو گئے. قانونی ایمان کا تعلق قول سے, اقرار من لسان سے. لیکن حقیقی ایمان یہ ہے جب کہ ایمان دل کی گہرائیوں میں جاگزی ہو جائے, وہ حقیقی ایمان ہے. اس حقیقی ایمان کے کیا اثرات ہوں گے, کیا ثمرات ہوں گے, اس کی کیا علامات ہوں گی, اس درخت میں کیا برگ و بار آئیں گے, کیسے پھول پتے لگیں گے, کیسے پھل آئیں گے, یہ موضوع قرآن میں آپ کو جا بجا کھلا ملے گا. انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله. مومن تو صرف وہ ہیں جو ایمان لائے اللہ پر اس کے رسول پر, پھر شک میں ہرگز نہیں پڑے, اور جہاد کیا انہوں نے اللہ کی راہ میں اپنے مالوں اور جانوں کے ساتھ. مومن تو صرف وہ ہیں. یہ زبان سے کہہ دینے سے کیا مومن بن گئے تم. لیکن قانونی ایمان وہی ہے. قانونی ایمان لستا مومنا نہیں کہہ سکتے اس شخص سے جو اسنائے سفر میں جو اجنبی تمہیں ملا ہے اور تمہارا گمان غالب ہے کہ وہ مشرکین میں سے ہے, لیکن وہ اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرتا ہے. تم نہیں کہہ سکتے لستا مومنا, نہیں کہہ سکتے کہ تم مومن نہیں. عین حالت جنگ میں جس نے کلمہ شہادت پڑھا ہے, تم نہیں کہہ سکتے کہ اس نے یہ جھوٹ بولا ہے. حضور سے بھی, حضور نے جب سوال کیا تھا حضرت اسامہ سے, تو حضرت اسامہ نے یہ کہا کہ حضور اس نے جان بچانے کے لیے ہیلا کیا تھا, آپ نے اس کی نفی نہیں کی. یہ نہیں کہا تم غلط کہتے ہو. فرمایا حلا شتقت قلبہ, تو کیا تم نے اس کا دل چیر کر دیکھ لیا تھا؟ تمہیں کیسے معلوم ہوا کہ وہ صرف ہیلا کر رہا ہے؟
یہ تو اس کی نیت کی بات تھی، وہ نیت تو وہ جانتا رہا نہ جانتا. تو اسلام اور ایمان کے درمیان دو اسلام اور دو ایمان، قانونی اسلام اور قانونی ایمان مساوی ہیں، ایک شے کا نام ہے. قال دی روز بھائی یعنی نیم، قانونی سطح پر مسلم کو مومن کو، مسلم کو مومن کو، ایک ہی بات. اسی طرح حقیقی ایمان، حقیقی اسلام، یہ بھی ایک ہے. حقیقی ایمان وہ ہے کہ جو قلب میں راسخ ہو یقین کی شکل میں، تو ظاہر بات ہے کہ انسان کا عمل تو اس کے تابع ہو جائے گا، پھر پورا وجود جو ہے، کیونکہ انسان کے وجود کے اوپر حکمران تو یہی قلب ہے. جیسا کہ حضور نے فرمایا الا ان فی الجسد مضغۃ اذا صلح صلح الجسد کلہ وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ وَلَا وَهِيَ الْقَلْبُ. آگاہ ہو جاؤ، جسم انسانی میں ایک لوتھڑا ایسا ہے، اگر وہ درست ہو جائے سارا جسم درست ہو جائے گا، اگر وہ خراب ہو سارا جسم خراب ہوگا. اور جان لو وہ قلب ہے، قلب میں ایمان ہے تو پورا وجود جو ہے اس سے منور ہو جائے گا. اللہ نور السماوات والارض مثل نوره كمشکات فيها مصباح المصباح في زجاجه الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. یہ ہمارے منتخب نصاب میں اس کا جو حصہ دوم ہے اس کا اہم سبق ہے، آیات نور، سورہ نور کی بہت ہی اہم آیات، بلکہ قرآن مجید کی اہم ترین آیات میں سے، لیکن اس وقت میں تفصیل میں نہیں جا سکتا. قلب منور ہو گیا ایمان سے، پورا جسم جو ہے منور ہو جائے گا، لیکن قلب میں اندھیرا ہے، فساد ہے، ایمان نہیں ہے، تو پورے جسم کے اندر اندھیرا ہوگا، فساد ہو. اس اعتبار سے قانونی اسلام، قانونی ایمان، یہ ایک شے، حقیقی اسلام، حقیقی ایمان، ایک شے. لیکن ہمارے ہاں ہو کیا رہا ہے، بدقسمتی سے قانونی اسلام یا ایمان ہی کو سمجھ لیا گیا ہے اصل ایمان، اور اسی پر ان ساری احادیث کو منطبق کیا جاتا ہے کہ جس میں حضور نے خبر دی ہے کہ جس کے دل میں ایمان ہوگا یا جو صدقے دل سے یہ کلمہ کہے گا وہ جنت میں جائے گا. ظاہر بات ہے یہ صحیح ہے، صدقے دل سے جو کہے گا اس کے تو دل میں اتر چکا ہے، لیکن یہ ہے کہ ہم نے اس قانونی اسلام جس کا تعلق ہے اقرار کے ساتھ یا قانونی ایمان، اس کے اوپر مبنی کر دیا ہے کہ آخرت کا معاملہ سارا اس پر مبنی نہیں. یہ مرجیہ کا عقیدہ ہے، جو حنفی مسلک ہے اس کے خلاف ہی ہے. حالانکہ نجی مست میں ایک بات تو ہے، اس لیے کہ وہ قانونی ایمان کے بارے میں حضرت امام ابو نے گفتگو کر رہے ہیں، وہ چونکہ فقیہ ہیں، اور واقعہ یہ ہے کہ پوری دنیا میں جو ٹاپ کے قانون کے ماہرین جیورسٹ، ان میں میرے خیال میں بہت اونچا مقام امام ابو حنیفہ کا ہے. وہ ہر معاملے کے لیگل ایسپیکٹ پر غور کرتے ہیں، یہ ان کا چونکہ ظاہر بات ہے کہ فقیہ ہیں، اور یہ ان کا ایک پہلو ہے، ان کی توجہ کا ارتکاز ادھر ہے. تو قانونی ایمان، اس پہ ان کی بات بالکل درست ہے، جبکہ وہ یہ کہتے ہیں، اگرچہ کہتے تو یہ ہے کہ ایمان کیا ہے، تصدیق و قول، دل سے تصدیق اور زبان سے قول، لیکن عمل کو اس کا حصہ نہیں مانتے. عمل کو کہتے ہیں وہ ایک جدا گانا شہر، ڈفرنٹ اینٹیٹی آل ٹوگیدر. اگرچہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ نجات کا دار و مدار عمل پر نہیں، وہ میں بعد میں ابھی عرض کرتا ہوں، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایمان اور عمل صالح یہ ایک شے نہیں ہے، یہ دو چیزیں علیحدہ ہیں. البتہ ایمان میں تصدیق بالقلب اور اقرار باللسان دونوں ضروری ہیں، لیکن اب دنیا کے لیول پر سوچئے، تصدیق بالقلب کو ویریفائی کرنے کا ہمارے پاس کوئی ذریعہ نہیں. How do we know? We can't know it. لہذا in the final analysis وہ صرف قول ہی کے اوپر بات رہ جاتی ہے، اور یہ ان کا موقف ہے کہ جہاں تک ارکان اسلام کا تعلق ہے، جہاں کلمہ شہادت کے ساتھ نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ بھی ہے، لیکن اگر کوئی شخص نماز نہیں پڑھتا تو وہ کافر نہیں ہو جائے گا، ہاں نماز کا انکار کرے گا تو کافر ہو جائے گا، زکوٰۃ نہیں دیتا فاسق ہے، فاجر ہے، انکار کرے گا کافر ہو جائے گا. اسلامی ریاست میں تو ظاہر بات ہے زبردستی اس سے لی جائے گی، اگر نہیں دے گا تو جنگ کی جائے گی، جیسے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا. لیکن یہ کہ کافر نہیں ہو جاتا وہ،
تو گویا کہ ارکان اسلام میں سے بھی صرف شہادت یہی باقی رہ گئی. امام ابو حنیفہ کا یہ موقف ہے, لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا وہ اعمال کو علیحدہ تو سمجھتے ہیں, یہ ایمان علیحدہ شے ہے, عمل علیحدہ شے ہے, لیکن نجات اخروی کا دار و مدار اعمال پر بھی ہے. اور وہ کس طور سے؟ اگر تصدیق بالقلب ہے, یہ تو آخرت میں ظاہر ہو جائے گا ہے یا نہیں ہے, یہ تو ہماری مجبوری ہے, دنیا میں ہم فیصلہ نہیں کر سکتے کہ ہے یا نہیں ہے, آخرت میں اللہ سے معاملہ ہے, اللہ تو جانتا ہے, علیم بذات الصدور. اگر اس کے علم میں ہے کہ یہاں ایمان تو تھا, اب دیکھیں گے اعمال. اگر ایمان ہی نہیں تھا تو اعمال کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, پھر اعمال کے حساب کتاب کی تول کی ضرورت نہیں ہے. لا نقیم له یوم القیامت وزنا, وزن اعمال ایسے لوگوں کے لیے نہیں ہے جن کے اندر ایمان ہو ہی نہ سرے سے, وہ تو سیدھے کہا جنت میں جائیں گے. ہاں ایمان ہے, کمزور ہے, لیکن یہ کہ اس کے بعد اعمال کو دیکھیں گے. اب اعمال میں اگر نیکیوں کا پڑا بھاری ہے, ہیں گناہ بھی ہیں, معصیت ہے, کوتاہیاں ہیں, تقصیرات ہیں, لیکن یہ کہ نیکیوں کا پڑا بھاری ہے تو سیدھا جنت میں جائے گا انسان. اور اگر اعمال میں گناہوں کا پڑا بھاری ہو گیا تو جہنم میں داخل ہوگا, اور وہاں وہ پھر اپنے گناہوں کے بقدر حساب دے کر اور سزا پا کر پھر وہ وہاں سے نکالا جائے گا اور جنت میں جائے گا. تو ایمان اگر تھا تو بالآخر تو جنت میں آ جائے گا, لیکن جہنم میں اس کا یہ دھوڑ تھوڑا قیام بھی کوئی ایسی معمولی بات نہیں ہے. سات مستقر و مقام, بہت بری جگہ ہے, تھوڑی دیر ٹھہرنے کے لیے بھی اور مستقل قیام کے لیے بھی. یہ جو بہت خوبصورت تقابل کیے گئے ہیں, سائمیٹری کنٹراسٹ جو ہے سورہ فرقان کے آخر میں, جنت حسنت مستقر و مقام, بہترین خوبصورت ترین شے ہوگی مستقل قیام کے اعتبار سے بھی اور تھوڑی دیر کے لیے بھی, اور جہنم ساعت مستقر و مقام, وہ بہت ہی بری جگہ ہے, تھوڑی دیر کے قیام کے لیے بھی اور مستقل قیام کے لیے بھی. اس کے پیچھے اصل کیا شے ہے؟ آپ دیکھیے دنیا میں حسین ترین علاقہ, آپ وہاں چلے جائیے, کشمیر چلے جائیے, سوئٹزرلینڈ چلے جائیے, کس قدر خوبصورتی ہے, کیا رعنائی ہے, کتنا دل کو لبھا دینے والے مناظر ہیں. مستقل وہاں رہنا پڑے تو وہ کوئی خوبصورتی اور رعنائیت ختم ہو جائے گی, پھر اس میں کوئی انسان کو ہوش نظر نہیں آئے گا, بس رہ رہا ہے مستقل, عادی ہو گئے, اب اس کے اندر کوئی دل کو لبھانے والا پہلو ہے ہی نہیں. لیکن جنت وہ جگہ ہے کہ جہاں ہمیشہ رہیں گے اور اس کی رعنائیوں میں کوئی کمی نہیں آئے گی. اسی طرح جہنم اس کے برعکس, مستقل رہنا تو خیر جو عذاب کا اس کی انتہا ہے اس کا تصور بھی یہاں نہیں کر سکتے, لیکن ذرا سے دیر کا بھی معاملہ اگر ہو گیا تو اس کی ساری سختیاں اور اس کے اندر جس قدر بھی عذاب کی جو شدت ہے وہ ساری کی ساری واضح ہو جائے گی. اس پہلو سے ساتھ مستقر و مقابہ, تھوڑی دیر ٹھہرنا بھی اس کو یہ نہیں, لائٹلی نہیں لینا چاہیے کہ چلیے کوئی بات نہیں. یہ لائٹلی لینے کا نتیجہ تھا یہود کا, لن تمسن النار الا ایام معدودات. اچھا ہمارے ہاں کیا ہوا ہے کہ اگرچہ امام ابو حنیفہ کا موقف وہ ہے جو میں نے ابھی بیان کیا, لیکن عام طور پر ہمارے جو عوام ہیں, عوام الناس جو حلا, وہ چونکہ قانونی ایمان ہی کو ایمان سمجھ لیتے ہیں, اور قانونی ایمان وہ تو ہے اقرار باللسان والی بات, اور اسی پر نجات کے دار و مدار. تو اگر ایمان تھوڑا سا بھی ہوا تو نجات تو ہو جائے گی, لیکن قانونی ایمان پر معاملہ نہیں ہے اللہ کا, اللہ نے ایمان قلبی کا معاملہ ہے, تھوڑا سا بھی ہے تو بالآخر نجات ہو جائے گی, بالکل نہیں ہے تو اعمال کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا نیکی اور بدیوں کے وزن کرنے کا. اور اگر ایمان تھا, کمزور تھا, زیادہ قوی نہیں تھا, اور اس ایمان کے تحت نیک اعمال بھی ہوئے ہیں, اور اس ایمان کے ضعف کی وجہ سے کچھ انسان سے کوتاہیاں بھی ہوئی ہیں, لغزشیں بھی سرزد ہوئی ہیں, تو پھر وزن اعمال ہو. اس حوالے سے یہ جو امام ابو حنیفہ کا موقف ہے جس کو کہ کہا جاتا ہے کہ ایمان و قول, تو انالیسس فائنل یہی ہے کہ ان کا معاملہ قول ہی پر بنتا ہے, ولا یزید ولا ینقص, نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا. اس کے برعکس امام بخاری بات کرتے ہیں, الایمان و قول و عمل, اور اس میں امام بخاری ہی نہیں ہے, امام مالک بھی ہے, امام شافعی بھی ہے, امام احمد بن حنبل بھی ہے.
ہماری جو اہل سنت کی تین جو مسلک ہیں فقہ کے، ان میں تینوں کا ائمہ جو ہے موجود ہے، اس میں امام بخاری کے ساتھ صرف امام ابو حنیفہ علیحدہ. اب ان کا قول جو ہے الایمان قول وعمل، وہ ہے حقیقی ایمان کے بارے میں. یہ تطبیق ہے جو اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی ہے کہ ان دونوں کے مابین، کہ بظاہر تو یہ بود المشرقین ہیں، الایمان قول لا یزید ولا ینقص، الایمان قول وعمل ویزید وینقص. ایمان تو مجموعہ ہے قول اور عمل کا، عمل صالح ایمان کا جزو لا ینفک ہے. جس ایمان کے ساتھ عمل صالح نہیں ہے اس ایمان کی کیا قیمت ہے؟ کیا دھیلے کا بھی نہیں ہے؟ جیسا کہ حدیث میں آتا ہے لا یزنی زانی ہی نہ یزنی وہو مومن، ولا یسرق سارق ہی نہ یسرق وہو مومن، ولا یشرب الخمر ہی نہ یشرب وہو مومن. کوئی زانی حالت ایمان میں زنا نہیں کرتا، اس ایمان کی کیا قیمت ہوئی؟ دو ٹکے کا نہ ہوا. جو ایمان بھی ہو اور زنا بھی ہو رہا ہو، ایمان بھی ہو اور چوری بھی ہو رہی ہو، ایمان بھی ہو اور شراب نوشی بھی ہو، نہ. اب ان حدیث سے لیں گے جب، وہاں کیا کریں گے کہ ایمان اس میں عمل اور قول، اس کو آپ جدا نہیں کر سکتے. اور یزید و ینقص، یہ گھٹتا بھی ہے بڑھتا بھی ہے. جبکہ وہ جو ایک اسلام ہے یا ایمان قانونی، وہ در حقیقت ایک لیگل سٹیٹس دنیا میں انسان کو دیتا ہے، کانسٹیٹیوشنل اینڈ لیگل سٹیٹس. اس میں کوئی اضافہ نہیں ہو سکتا، کوئی کمی نہیں ہو سکتی، وہ برابر ہے. المسلم کفر لکل مسلم، امام ابو حنیفہ کا قول ہے اور بڑا حکیمانہ قول ہے. ہر مسلمان ایک دوسرے کے مساوی ہے، بالکل سماجی سیاسی اور دستوری حقوق برابر. یہ نہیں کہ یہ متقی ہے تو اس کا حق زیادہ اور یہ فاسق و فاجر ہے تو اس کا حق کم، نہیں. مسلمان جب تک ہے، اف یو ایکسیپٹ ایز اے مسلم ہی ہیز آل دی رائٹس. ہاں تکفیر ہو جائے کسی وجہ سے، اس کو دائرہ اسلام سے خارج کر دیا جائے، تب وہ زیرو ہو جائے گا، تب اس کا کوئی حق باقی نہیں رہے گا. مسلمان باپ کے دو بیٹے ہیں، ایک متقی ہے تہجد گزار ہے اور ایک فاسق و فاجر ہے، نماز فرض بھی جو ہے وہ گنڈے داری پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا، تو کیا وراثت میں متقی کو زیادہ حصہ ملے گا اور وہ فاسق کو کم ملے گا؟ نہیں، برابر ملے گا. ہاں اگر کسی وجہ سے وہ نماز کا انکار کر بیٹھے اور کافر قرار دیا جائے، اب زیرو ہو جائے گا، اب اس کا مسلمان باپ کی وراثت میں کوئی حصہ نہیں. اگر وہ حضور کے بعد کسی نبی کی نبوت کا اقرار کر بیٹھے تو اب وہ زیرو ہو گیا، اب اس کا اسلام کا کوئی حق نہیں. تو اس اعتبار سے یہ جو دو قول بظاہر ایک دوسرے کے بالکل برعکس نظر آتے ہیں، نقیض بلکہ نظر آتے ہیں، بود المشرقین، ان میں تطبیق ہے. ایک ہے قانونی ایمان، ایک ہے حقیقی ایمان. قانونی ایمان میں ایمان علیحدہ رہے گا، عمل صالح علیحدہ رہے گا. حقیقی ایمان پر آ کر یہ دونوں ایک میں ضم ہو جائیں گے، لہذا عمل صالح کہنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ہے یہاں پر کہ تین دفعہ ایمان کا لفظ آ رہا ہے، دو مرتبہ عمل صالح کا اضافہ ہے اس میں، تیسری مرتبہ نہیں ہے. لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اب یہاں دیکھیے ایمان عمل صالح، فیما طعموا اذا ما اتقوا وعملوا وعملوا الصالحات، پھر ایمان اور پھر عمل صالح، اس کے بعد ثم اتقوا، پھر اور تقوی ہوا، فآمنوا اور ایمان. اب یہاں یہ عمل صالح کا ذکر نہیں ہے، اس حقیقی ایمان پر آ کر یہ عمل اور قول، قول اور عمل ایک وحدت بن جاتے ہیں. ثم اتقوا واحسنوا، پھر وہ اور آگے بڑھے اور درجہ احسان پر فائز ہو گئے. یہ جو ہے معاملہ بہت قابل توجہ ہے. جیسے کہ اب اسلام کے بھی اس وقت دنیا میں دو کانسیپٹ ہیں، ایک اسلام ہے پیسیو اسلام، ایک ہے ایکٹیو اسلام. ایک ہے ایک جو ہمارا ٹریڈیشنل اسلام، اور ایک آج کل کہلا رہا ہے ریڈیکل اسلام. ایک اسلام صرف مذہب کو سامنے رکھتا ہے، ایک اسلام دین کی حیثیت سے وہ سامنے آتا ہے، وہ دین اپنا غلبہ چاہتا ہے. تو جس طرح یہ دو تصورات بھی مسلمانوں میں اس وقت عام ہے، اور مغرب جو ہے ایکسپلوائٹ کر رہا ہے اس کو، وہ اصل میں کہتا ہے کہ اصل میں ہمارا مقابلہ، ہماری دشمنی ان سے ہے جو اسلام کو دین سمجھتے ہیں، نظام سمجھتے ہیں، پولیٹیکل سوشل اکنامک سسٹم سمجھتے ہیں. باقی عام مسلمان
جو اسلام کو نماز روزہ حج زکات ہے محدود سمجھتے ہو، قال اللہ قال رسول اپنے مدرسوں مسجدوں میں کرتے رہے، ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں. اور یہ بات جو ہے ایک اعتبار سے ان کا رویہ جو ہے اس کی گواہی دیتا ہے. بش کہہ سکتا ہے یو ہیو کم ہیئر اے امیگرینٹس، مسلمانوں تم آئے، یو واٹ چرچز اینڈ سینگونگز ٹرن دیم انٹو ماسک، وی نیور آبجیکٹڈ. تم نے چرچ خریدے، سینگون خریدے، سلوتا جو یہودیوں کی عبادت گاہ ہوتی ہے، یہودیوں کی مساجد سینگون، اور انہیں مسجد بنا لیا، ہم نے کوئی اعتراض کیا؟ تم نے ہمارے یہاں لاکھوں خاص طور پر جو افرو امریکنز ہیں، بلیک امریکنز، ان کو مسلمان کر لیا، ہم نے کوئی اعتراض کیا؟ تو مذہب اسلام سے ہماری کوئی جنگ نہیں، دین اسلام کے ساتھ ہمارا معاملہ جو ہے کہ وہ تو پھر ہمارے مقابلے میں آ گیا. ہمارا ایک سسٹم ہے، ہمارا ایک سیاسی نظام ہے، سیکولر نظام ہے، وہ اس میں ہیومن سوورنٹی، پاپولر سوورنٹی کی بنیاد پر قانون سازی ہوگی. انسانوں کے نمائندے جو چاہیں گے قانون بنائیں گے. آپ کہیں گے یہ تو حرام ہے، حرام ہوا کرے، ہماری پارلیمنٹ کی اکثریت نے فیصلہ کیا، قانون تو یہی رہے گا. اب رکھو اپنے پاس حلال اور حرام، اپنی مسجدوں میں جا کے قرآن کی تلاوت کر لیا کرو یا کہیں اور، لیکن یہاں تو نظام چلے گا ڈیموکریسی، سیکولر ڈیموکریسی بیسڈ آن پاپولر سوورنٹی. ہمارا تو کیپیٹلزم کا نظام چلے گا، فری مارکیٹ، فری اکانومی بیسڈ آن انٹرسٹ، کیپیٹلزم یہ چلے گا. اس کے مقابلے میں ہم کسی نظام کو نہیں آنے دیں گے، اس سے ہماری جنگ ہے. تو جس طرح یہ دو تصورات جو ہیں ہمارے ہاں، ایک حرکی اسلام ہے جس میں حرکت ہے، تحریک ہے، اسی طرح کا معاملہ قابل غور ہے انڈیویجولز کے اندر بھی. ایک سٹیٹک قسم کا اسلام ہے جامد، اس کے دوسرا اسلام اس کے اندر دین و ڈائنمک، آگے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنا، نہ صرف دنیا کے اندر دین کو غالب کرنے کی جد و جہد میں، بلکہ خود اپنی اندرونی کیفیات کے اعتبار سے، اپنے تزکیہ نفس کے اعتبار سے، اپنے اسلام کو ذاتی سطح پر بھی زیادہ سے زیادہ حسین بنانا، خوبصورت بنانا، اس کے اندر دل فریبی پیدا کرنا، اس کے اندر جو حسن پیدا کرنا، اس کے لیے یہ جو سلوک ہے یہ بھی در حقیقت تحریک اسلامی جسے ہم کہتے ہیں، اس کے دونوں اسپیکٹ سامنے رہنے چاہیے. ایک تحریک ہے آؤٹ سائڈ، میں اپنے سے باہر جو جد و جہد کر رہا ہوں، بھاگ دوڑ کر رہا ہوں، دین کو پھیلانا، دین کی دعوت عام کرنا، لوگوں کو جمع کرنا، بلانا، دعوت دینا، منظم کرنا، لیکن ایک یہ کہ میں اپنے اندر بھی اس سفر کو طے کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا، اس کی طرف سے جو ہے عدم توجہ ہی نہیں ہونی چاہیے. چنانچہ اس پہلو سے میں آج ریکمنڈ کروں گا آپ کو مولانا مودودی مرحوم کا ایک کتابچہ، بہت ہی قیمتی، تحریک اسلامی کی اخلاقی بنیادیں. چند کتابچے مولانا کے وہ بڑی ابدی حقیقتوں والے کتابچے ہیں، شہادت حق کے نام سے ایک بہت اہم کتابچہ ہے، اسلامی حکومت کیسے قائم ہوتی ہے ایک بہت اہم کتابچہ ہے، اسلام کا نظریہ سیاسی بہت اہم کتابچہ ہے، اسی طرح یہ تحریک اسلامی کی اخلاقی بنیادیں. اس میں چار اصطلاحات کی مولانا مودودی نے تشریح کی ہے، اسلام، ایمان، تقوی، احسان. جہاں تک ان اصطلاحات کا تعلق ہے اس کی بہت خوبصورت تشریح ہے، اور یہ کہ یہ ایک سلوک ہے، اسلام سے ایمان، تقوی، پھر احسان. احسان بلند ترین منزل ہے، جس کا کہ ہمارے ہاں اصل میں نے جیسے کہ عرض کیا کہ اسے تصوف کا نام دے کر ایک علیحدہ شے بنا دیا گیا اور اس سے دوہرے نقصانات ہوئے. جو قرآن و سنت کی زیادہ پابندی کرنا چاہتے ہیں انہیں توجہ اس لیے ہٹ گئی، یہ کون سا لفظ ہے، کہاں سے آ گیا، یہ تو اجنبی سے لفظ ہے، نہ قرآن کا لفظ ہے نہ حدیث کا لفظ ہے. انہوں نے اس کے اندر اتر کر اس کے ایسنس پر غور کرنے کی ضرورت نہیں سمجھی کہ ایسنس تو اسلامک ہے، اس کا روحانی ترقی، روحانی بالغی، انسان جو ہے ان مقامات سے اوپر سے اوپر اٹھتا چلا جائے، وہ صرف مسلمان ہونے پر قانع نہ ہو جائے، بلکہ یہ کہ اس سے آگے وہ ایمان کا درجہ حاصل کرے، اور اس ایمان کے درجے میں بھی اس ایمان کی وہ شدت جس کو کہ حدیث میں جبرائیل میں کہا گیا، جب پوچھا گیا کہ اخبرنی عن الاحسان، تو جواب کیا تھا حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم، ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. یا ایک دوسری روایت میں کیا الفاظ ہے، ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک.
تم اللہ کی بندگی کرو، پرستش کرو، عبادت کرو، اطاعت کرو، اللہ کے لیے بھاگ دوڑ کرو، جدوجہد کرو، محنت کرو، صحیح کرو، اس کیفیت کے ساتھ کہ گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ جب ایمان اس گہرائی تک پہنچ جاتا ہے، اس شدت تک، اب اس کا تعلق ہے انٹینسٹی آف ایمان سے، اور آج پھر میں اس کو دہرا دوں، ایمان زبان پر آ گیا، قانونی ایمان، اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، آپ قانونی مومن ہو یا مسلمان تو ہو گئے۔ اب اگلا مرحلہ ایمان دل میں داخل ہو جائے، داخل ہو جائے، ایک لفظ غور کیے، داخل ہو جائے، یہ دوسرا مرحلہ ہے۔ تیسرا مرحلہ یہ اتنی گہرائی میں اتر جائے، اس کی انٹینسٹی، اس کی ڈیپتھ اتنی ہو جائے کہ یقین کی وہ کیفیت پیدا ہو جائے کہ جو کسی شے کو آنکھوں سے دیکھ کر یقین ہوتا ہے کہ ہاں آگ ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہیں سے دھواں اٹھ رہا ہے، تو آپ کی عقل اور منطق آپ کو کیا بتائے گی؟ آگ لگی ہوگی وہاں پر، اس لیے کہ میرے دماغ کے کمپیوٹر کی میموری میں یہی ہے کہ جہاں دھواں وہی ہوتا ہے جہاں آگ لگی ہو، لہذا اگر دھواں ہے تو آگ ہے، لیکن آگ آپ نے دیکھی نہیں۔ یہ علم الیقین کہلاتا ہے کہ آپ کو علم ہو گیا کہ یہاں آگ ہوگی، لیکن عین الیقین یہ ہے کہ آپ نے آگ دیکھ لی، آگے گئے جا کے دیکھا واقعی آگ بھڑکی ہوئی ہے، یہ عین الیقین۔ عین الیقین کے درجے تک ایمان کا پہنچ جانا یہ احسان ہے، یہ دل کا معاملہ جو اس کی گہرائیوں کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ دل دریا سمندروں ڈونگے کون دلا دیا جانے ہوں، اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ دل جو ہے یہ در حقیقت روح کا مسکن ہے، اور اس روح کا تعلق براہ راست اللہ کی ذات کے ساتھ ہے۔ جب اس روح کے اندر ایمان پوری طریقے سے مزین ہو جائے، اب یہی بات جو ہے سورہ حجرات میں آئی ہے، میں نے اس لیے تین دفعہ کہا تھا، داخل ہونا، داخل ہونا، داخل ہونا، داخل ہونا ایمان کا نقطہ آغاز ہے، حقیقی ایمان کا، اور راسخ ہو جانا، مزین ہو جانا، یہ اس کی آخری منزل ہے۔ چنانچہ ایک طرف یہ فرمایا، قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم، یہ بندو دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے، نبی ان سے کہہ دیجئے تم ایمان ہرگز نہیں لائے ہو، یوں کہو کہ ہم ایمان اسلام لے آئے اور ابھی تک اس ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا۔ یہ تو تھا وہ انٹری، دل میں داخل ہو جانا، اور جب یہ داخل ہو کر راسخ ہو کر مزین ہو جائے، خوبصورت ہو جائے، درجہ احسان، اسی سورہ حجرات کی آیت میں ہے صحابہ اکرام سے خطاب کر کے، ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم، اللہ کا تو تم پر بڑا کرم ہوا ہے محمد کے صحابہ کہ اس نے تمہارے نزدیک ایمان کو بہت محبوب کر دیا ہے اور اسے تمہارے دلوں میں کھبا دیا ہے، تمہارے دلوں میں حسین بنا دیا، زینہ۔ یہ کیفیت احسان کی ہے، ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک۔ یہ کیفیت در حقیقت پیدا کرنا، یہ بھی مقاصد میں شامل ہونا چاہیے۔ صرف اسلام کے اوپر قانع ہو جانا نہیں، یہ جو دو ایکٹیویزم ہیں نوٹ کر لیجئے، ایمان کی بنیاد پر دو ایکٹیویزم سامنے آئیں گے۔ ایک ایکٹیویزم ایکسٹرنل ہے، باہر کا، ماحول کو بدلنا، قرآن کی دعوت کو پھیلانا، قرآن کے پیغام کو عام کرنا، قرآن کی تعلیم دینا، پھر جو جمع جو لوگ مان لے انہیں جمع کرنا، منظم کرنا، طاقت بنانا، پھر باطل سے ٹکرانا، یہاں تک کہ اگر جنگ کی نوبت آتی ہے تو نقد جان ہتھیلی پر رکھ کر حاضر ہو جانا، یہ ایکٹیویزم ہے باہر کا۔ ایک انٹرنل ایکٹیویزم ہے جو ہمارے ہاں تصوف کا موضوع بن گیا، لیکن وہ ہے ایمان کا جز، دین کا حصہ ہے۔ صرف یہ کہ ایک عنوان جو آ گیا اس کے اوپر، اس کی وجہ سے بعض لوگ ابا کرتے ہیں، ہاں ٹھیک ہے اس میں بعض چیزیں شامل ہو گئی ہیں، کچھ غلط نظریات بھی آ گئے ہیں، کچھ غلط تصورات بھی آ گئے ہیں، اس لیے کہ روحانیات کا علم تو بڑا قدیم علم ہے۔ آپ کو معلوم ہندوستان میں جوگیوں کا معاملہ ہے، بڑے بڑے کرشمے وہ دکھا دیتے ہیں، وہ بہت بڑے بڑے شعبدے دکھا دیتے ہیں۔ اسی طریقے سے کرسچین مسٹیسزم بہت بڑی شے ہے، بڑی اس کی تاریخ ہے، اس کے خراب پہلو بھی ہیں، راہب خانوں میں جو کچھ ہوتا تھا، راہباؤں اور راہبوں کے درمیان نام نہاد
وہ اپنی جگہ پر ایک دھبا ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کرسچن مسٹیسزم کے اندر کوئی پہلو تھا ہی نہیں. یقیناً ان کے ہاں بڑے بڑے درویش پیدا ہوئے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو یہ معاملہ جو ہے اپنی جگہ پر ایک مشترک موضوع ہے, روحانی ترقی اسلام میں بھی وہ ہے. البتہ اسلام جو ہے وہ اس اندر والے پروسیس کے اوپر, اس میں ہمیں ایک بات نظر آئے گی کہ حضور اور صحابہ کرام کی زندگیوں میں یہ باہر والا پہلو زیادہ نمایاں نظر آتا ہے, اندر والا پہلو اتنا نمایاں نظر نہیں آتا. غزوہ بدر کے حالات ہمیں معلوم ہے, جو قربانیاں صحابہ نے دی ہمیں معلوم ہے, جو تکلیفیں صحابہ نے جھیلی ہمیں معلوم ہے, لیکن وہ جو کیفیات باطنی ان کو حاصل تھی ان کا ہمیں اندازہ ہی نہیں. اور یہ کہ بعض اوقات انسان جو ہے ان کی طرف سے بے توجہ ہی برتتا ہے, تو یہ چیز جو ہے یہ غلط ہے. اس کے لیے وہ انٹرنل ایکٹیویزم جو ہے اس کی بھی پوری توجہ ہونی چاہیے. اور اس اعتبار سے یہ آیہ مبارکہ جو ہے یہ ہمارے لیے گویا کہ روشنی کا مینار ہے, اور اس کی پھر شرح جو ہے وہ حدیث جبرائیل ہے. لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح فیما طعموا اذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا واحسنوا. میں نے مولانا مودودی مرحوم کے کتابچے کا ذکر کیا ہے, اس میں چھوٹا سا اختلاف بھی میں بیان کر دوں. مولانا نے ان چاروں کو مقامات کا درجہ دے دیا ہے, اسلام, ایمان, تقوی, احسان. اس سے مجھے اختلاف ہے. یہ آیت اور حدیث جبرائیل دونوں وہ تین ہی مقامات کو مانتے ہیں, اور تقوی ڈرائیونگ فورس ہے, اسی لیے وہ تین دفعہ ریپیٹ ہو رہا ہے, سمت تقو سمت تقو سمت تقو. یہ وہ ڈرائیونگ فورس ہے کہ جو آدمی کو ایک مقام پر بیٹھ کر اور بس کانے ہونے سے روکتا ہے, اور آگے بڑھو اور آگے بڑھو اور آگے بڑھو. جیسے کہ حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, جس شخص کے دو دن ایک جیسے رہے وہ بڑے گھاٹے میں رہا. کل آپ روحانی اعتبار سے جس مقام پر کھڑے تھے آج بھی وہی کھڑے ہیں تو گھاٹے میں گئے. آپ کے 24 گھنٹے کہاں گئے؟ زیرو ہو گئے. ان 24 گھنٹوں میں آپ کا کچھ سفر تھوڑا سا اور طے ہونا چاہیے تھا, آپ کے اندر اور آگے آگے سے آگے ہے جستجو کے خوب سے ہے خوب تر کہاں, جیسے دنیا میں بہتر سے بہتر آسائشوں پر اور آسائشوں کا اضافہ کیا جائے, لگژریز ہوں, یہ ہوں, دولت ہو, مال ہو, ہے جستجو کے خوب سے ہے خوب تر کہاں. اسی طریقے سے اپنے دین کو خوب سے خوب تر بنانا, یہی احسان, دین میں خوبصورتی پیدا کرنا, دین میں حسن اسلام. اس میں میں ایک آپ کو حدیث سنا دوں جس میں یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, اور یہ متفق علیہ روایت ہے. اذا احسن احدکم اسلامہ, جب تم میں سے کوئی شخص اپنے اسلام کو حسین بنا لیتا ہے, درجہ احسان پر فائز ہو جاتا ہے, فکل حسنتی یعملها کتب له بعشر امثالها الى 700 ضعف, تو ہر نیکی کا ایک کام جو وہ کرتا ہے وہ اس کے لیے 10 نیکیوں کے برابر اور اس سے بھی بڑھ کر 700 نیکیوں تک کے درجے تک لکھ دیا جاتا ہے. اب یہ فرق کیوں ہو رہا ہے؟ وہ انٹینسٹی آف ایمان کی وجہ سے ہو رہا ہے. عمل وہی ہے, اس عمل کے اندر اس کے پیچھے ایمان کی انٹینسٹی کس درجے کی ہے اس کی وجہ سے اس کی ویلیو اللہ کی نگاہ میں بڑھتی جا رہی ہے, 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک. لیکن یہ کہ وہ وکل سیئۃ یعملها, اگر کوئی خطا غلطی کوئی خرابی سازد ہو جاتی ہے, کتب بمثلہ, تو وہ اس کے بس ایک رائے لکھی جاتی ہے, وہ 10 گنا یا 100 گنا یا 700 گنا نہیں ہوتی. لیکن نیکی جو ہے 10 سے لے کر 700 گنا تک, یہ ہے اصل میں وہ انٹینسٹی آف ایمان جس کے بارے میں ایک اور جو حدیث میں الفاظ آتے ہیں, قیامت کے دن یہ ایمان ہمارا جو ہے جس کا کہ یہاں جو بمبا سرچشمہ جو ہے وہ تو قلب کے اندر ہے, تو قیامت کے میدان میں یہ روشنی کی شکل میں ظاہر ہوگا جبکہ گھپ اندھیرا ہوگا. بل سراج اسے ہم کہتے ہیں عام اصطلاح میں, جب اس پر سے گزرنا ہوگا اور ٹھوکریں کھا کھا کر لوگ جو ہے وہ جہنم میں نیچے گر رہے ہوں گے, وہ پل جو ہے جہنم کے اوپر ہے, تو وہاں اہل ایمان کو ایمان کی روشنی جو ہے ان کے سامنے آ جائے گی اور وہ اس روشنی میں راستہ طے کر جائیں گے. لیکن فرمایا حضور نے اس کے اندر جو ہے بڑا فرق ہوگا, کچھ لوگوں کا تو بس اتنا ہی ہوگا نور
کہ ان کے اپنے قدموں کے آگے روشنی ہو جائے گی. وہ بھی بہت غنیمت, بہت غنیمت. ٹھوکر کھانے سے تو بچیں گے نا. اندھیری رات میں, گھپ اندھیرے میں آپ کو جانا, ٹارچ ہو تو کتنی بڑی شے معلوم ہوتی ہے وہ. لیکن کچھ لوگ, حضور نے فرمایا, ان کے ایمان کی روشنی اتنی ہوگی کہ اس کی روشنی مدینے سے صنعاء تک پہنچے گی, یمن کا دارالسلام. تب آپ اندازہ کیجئے کہ حضرت ابو بکر کا ایمان کس درجے کا ہوگا, اس سے بھی آگے بڑھ کر حضور کا ایمان کس درجے کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم و رضی اللہ تعالی عنہ. یہ ہے اصل میں اسلام, ایمان, احسان, جو حدیث جبرائیل میں آئے اور جس کو ذرا تھوڑے سے فرق کے ساتھ اس آیہ مبارکہ میں بیان ہوا. اللہ تعالی ہمیں دین کے دونوں حرکی پہلوؤں پر گامزن ہونے کی توفیق عطا فرمائے, ایک اندرونی روحانی اور ایک جو ہے انقلابی دنیا کے اندر اللہ کے دین کو غالب کرنے کی جد و جہد. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.